السلام علیکم، نئی مختار چینل پہ آپ سب دوستوں کو خوش آمدید۔ 10 اپریل 1964 کو حضرت مولانا محمد علی جالندری صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا تھا بادامی باغ لاہور میں، جس کا عنوان تھا سیرت طیبہ۔ تو آئیے ہم سب سنتے ہیں۔ وَلَهَبِيبُ الَّذِي تُرْجَى شَفَاعَتُهُ لِكُلِّ أَوْلِيَاءِ اللَّهِ الْخَيْرِ يَا خَيْرَ مَنْ تَسْلَمْ بِالْفَارِ آتْمَهُ فَقَابَنُ فِيهِ مِنَ الْفَارُ وَالْحُكُمُ سبحان اللہ نَفْسِ الْفِدَاءُ قَبْرِ مَنْ تَبَعْدُ رُّهُ لِحْفَاقُ وَسِّهِ وَالْكَرَمُ وَآَسَنُمِنْ قَلَمْ تَرَفَتْتُ اَهْنُمْ وَعَلْمَدُمِنْ قَلَمْ تَلِدُمْ لِقَاؤُمُ وَلَقْتَمُ بَرْدَانِ عَنْ كُلِّ اَيْدِينِ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ اُمَارْ شَعَوُمُ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و شہرینا و مولانا محمد و مولانا محمد و علی آلیم و قحالیم و قحالیم و سردن اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم جناب صدر قیام صدر دوستو بزرگو اخبار بین جمع تقریب کا موقع ملا کچھ دوستوں نے مجھے یہ حکم دیا ہے یا یہ کہنے کی خواہشہ ہے کہ میں تقریب پنجابی میں کروں، اور یہ مجھے معلوم نہیں کہ جب بھی میں کہیں تقریر کرتا ہوں تو لوگوں کا مطالبہ یہ ہوتا ہے کہ میں پنجابی میں بولوں، پتہ نہیں کیوں یہ سوچتے ہیں۔ لیکن آپ نے مجھے دعوت کی ہے اور خواہش ظاہر کیا کہ میں پنجابی میں تقریر کروں، لیکن میں ایک دیہاتی سا آدمی ہوں، اس بات کو شہروں میں آنا کا موقع ملتا ہے کیونکہ میں اس گاؤں کا رہنے والا ہوں، اور تم اور شکل کے اعتبار سے بھی تم تھا دیکھتے کی جاتی ہوں تو میں اس لیے آگے جانا باہر آج دوستوں کے خواہش کے مطابق تو میں تقریر پنجابی میں کروں گا اور اب پنجابی شروع کر دوں گا۔ قرآن مجید میں ایت پڑھی ہے، اللہ رب العزت نے حضور علیہ السلام کی طرف خطاب کر کے یہ گل فرمائی اے میرے محبوب، تھانوں میں ساری دنیا واسطے رحمت بنا کے چلے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اس نے بڑے بڑے لوگ نے نا فلانے کو خطاب کیا، خطاب کی کہیں گے ہیں کسی وقت بہت ہی متوجہ ہو کے دھیان کر کے گل کرنا انہوں نے خطاب کی کہ اللہ پاک نے اپنے حبیب نال گل کی تھی تو بے توجہی نال نہیں کی تھی، توجہ نال کی تھی۔ اس گل ہوتی ہے کہ آدمی گل تو کردا پر توجہ ہو پاسے ہے۔ اس طریقہ یہ ہے کہ میں گل کسی بھائی نال کراں، دھیان میرا کدھر ہے، خیال میرا کدھر ہے، گل میں کسی نال کردا یہ طریقہ ہے کہ گل بھی کردہ خیال بھی ادھر ہے، دھیان بھی ادھر ہی ہے،
اور ساری دنیا تو ہٹ کے دیکھنا بھی ہو رہا ہے دل دل بھی ہو رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کو خطاب کر کے یعنی پیغمبر علیہ السلام بیان کر کے توجہ کر کے فرمایا کہ اے میرے محبوب میں جڑا تانوں دنیا سے چلیا ہے ساری دنیا واسطے رحمت بنا کے چلے. سیرت کا مضمون جڑا ہے سارے دین اور ساری شریعت کا نام سیرت ہے. وہ کوئی مسئلہ کوئی پہلو کوئی گل ذکر کر دیتی جا کے سیرت نال اعلان ہو گیا کہ میں کچھ خطبے نبوت نو بھی کسی ضرور بیان کروں کیوں موقع موقع پھر کوئی نہ کوئی گل آ ضرور جائے گی اور اینی کو آ جائے گی جنی سن کے کسی مرزائیاں تو بات جاؤ گے پسند ہوگی آ جائے گی. اور اس میں مثال سمجھانا پینڈو آدمی ہے تو گل مثال نال سمجھانا ہوں. کسی کا لڑکا باہر جنگل نو چلیا تو باپ نے کہا کاکا نیڑا ہے گا کتے بھی ہو گئے ہیں تو چھوٹا لے لا. ان ایڈا کو ڈنڈا سی ہاتھ سے تو پیو نو کہندا بھی ابا اینا ہی مچھیڑا ہے آ جڑا ڈنکا میرے کول ہے کتیاں پوکھن والے تو بچن لئی اینا ہی مچھیڑا ہے کہ جنہ کو میں وچ مسئلہ دس دینا تہاڈے بچن لئی اونا سی مچھیڑا. لیکن میری گل تب سمجھ آئے گی کہ نک تے مکھی بیٹھے تے اڑایا دینا خرک آئے تے کریا دینا اور یہ بھی نہ پتا لگے کور کہڑا بیٹھا ننگ کا کہڑا پیا ہوگا کہڑا جی دھیان لام ہو گیا تار کی تصویر کی میری سمجھ آؤ تھی بھی بالکل توجہ نال بیٹھو پاس باقی جی رونگ نہیں آئے ہو تو پھر ستے بھی رہو. گل غور نال سنیا گے میں کوشش کراں گا کہ ہر گل نو میں سمجھاوا. فرمایا کہ اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تانوں ساری دنیا واسطے رحمت بنا کے سارے جہانا واسطے سارے جہانا واسطے رحمت بنا کے کر لو ایک تمہید عرض کرنا تے مڈ بج جائے گا گل سمجھ آنی شروع ہو جائے گی. جنہوں لوگوں نے قرآن کریم پڑھیا ہے انہوں نے یہ علم ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی دین کی گل کہنا چاہتے ہیں جب کوئی گل سمجھا چاہتے ہیں جب اپنے آپ بندیاں نصیب کرتے ہیں اللہ میاں خود کہانیاں بیان کرتے ہیں قرآن کی. دنیا دیا گلان بیان کر کے کوئی کہانی بیان کر کے یہ مگروں دین کی گل کرتے ہیں کن وجہ سے دنیا دیا گلان نظر آدیاں وہ سمجھ آ جاتی ہیں دین دیا گلان لکیاں یا ہوں گی وہ سمجھ نہیں ہوں گی. تسی دنیاوی مثال یہ سمجھو کہ دین کی گل اچھی ہے تے دنیا کی گل نیویں ہے نیویں تھا چڑھنا سوکھا تے اچے تھا چڑھنا اوکھا تے بہتے اچے تھانوں جے پودا لا لیے آ دیکھو آپ ایسے ایسے چڑھ یہ تھوڑا جا پتھر رکھ دیے چوکی رکھ دیے پہلا وہ پیر رکھیے تو پھر اسٹیج سے بندہ پہنچ جانا جب اوکھا مسئلہ تین کا ہوئے تو بندہ سمجھ نہ سکتا ہوئے کہ اللہ میاں قرآن سے ایک دنیا کی مثال بنا کے ایک پوڑی لا دیں تو پہلا یہ پیر رکھ لا پھر دین کا مسئلہ اس کو کر سمجھا گا. تو میں ایک پوڑی لاؤنا ایک دین کی گل سمجھاؤ لے جنہ لوگوں نے زمین دے آسمان دے چند دے سورج دے تاریاں دے حالات معلوم کیتے ہیں سارے ملک دے اندر ساری بولی اج کل انہوں سائنس داخل دے دیکھو روس تے امریکہ تے سارے پاکستان بھی لگایا کہ بھائی تارے کتنے نے کدھر جانا ہے کدھر آنا ہے کہیں دیا گا آبادی بھی شروع ہو جانی اس سے کیونکہ دنیا بہت ود گئی ایسے تو تھان لگ جانی ہوں اتنے بکانی آپ ساری چل کے یہ جڑے حالات چند دے سورج دے زمین دے آسمان دے معلوم کرتے لوگ انہوں نے اج کی بولی چ کہ سائنسدان
پچھلے زمانے سے انہاں دا نام سی فلاسفر اور پچھلے زمانے وچ سارے ملک دے فلاسفر نالوں زیادہ قابل اور مشہور فلاسفر جڑے تھے او یونان دے یونان دے فلاسفراں دی تحقیق اے ہے کہ جڑا سورج ہے اے ایک روشن چیز ہے نورانی چیز ہے چانن والی چیز ہے اور جڑا چاند ہے اس وچ کوئی چاننا نہیں اس وچ کوئی نور نہیں اس وچ کوئی روشنی اے بالکل بے نور چیز ہے اے تحقیق ہے یونان دے فلاسفراں مسئلہ سمجھ آوے گا میں پوڑی لاؤن لگا پہلا مسئلہ اونچا ہے تاکہ سوکھے چڑھ جاؤ یونان دے فلاسفر کہندے نے کہ سورج جڑا ہے اے روشن ہے نورانیت ہے اے دے وچ نور ہے اے چانن والی چیز ہے اور چانن کرتی ہے چاند جڑا ہے اے بے نور چیز ہے اے دے کوئی چانن نہیں اے دے کوئی نور نہیں اے دے کوئی روشنی نہیں اے انہاں دی تحقیق ہے جنہاں نے رصد گاہاں دے ذریعے سارے حالات معلوم کیتے پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ چاند دیاں راتاں زیادہ آ جاندے تے چاند بھی تے روشنی کردا پنڈاں وچ لوگ شادیاں بیاہاں دیاں تاریخاں چاند دیاں رکھدے مسافر چاند چڑھے ٹردے ہیں قافلے چاند چڑھے ٹردے نے تے پنڈاں وچ جلسے کرن والے وی کہندے مولوی جی چاند دی تاریخ دے اجے ساڈے غائب نہیں ہوندے تو ساڈی عقل کہندی ہے کہ یونان دے فلاسفر غلط کہندے نے چاند وی اسی دیکھیا روشن ہے جب چڑھدا ہے چاننا کردا ہے دنیا نو چانن ہوندا ہے اما چاند جنہ نہیں ہوندا ہوندا اے نا اے دا جواب دتا یونان دے فلاسفر نے کہ چاند بے نور چیز ہے روشنی کوئی نہیں او پھر روشن چمکدا کیوں ہے اور چمکدا کیوں ہے اور دنیا نو کیوں چمکاؤندا ہے او کہندے سورج جدوں سامنے چاند دے ہوندا ہے اپنی روشنی جب وہ چاند تے پاؤندا ہے او چاند سورج دی روشنی نال چمکدا ہے اور او دے بجلی ہو کے روشنی سورج دی دنیا نو چمکاؤندی پھر سمجھ لو فلاسفر یونان دے کہندے نے کہ سورج دا پرتاؤ جد چاند تے پیندا ہے تے او سورج چاند نو چمکا دیندا ہے اور اودے وچ بھی ہو کے تیز روشنی جد لنگدی ہے او زمین نو چمکاؤندی ہے مکاناں نو چمکاؤندی ہے سڑکاں نو چمکاؤندی ہے تے انہاں نو چمکا دیندی ہے تو نتیجہ اے نکلیا کہ سورج روشنی کرتا ہے دنیا نو روشنی دیندا ہے آپ دی روشنی نال اور چند روشنی دیندا ہے سورج تے منڈ کے جے سورج ہوے گا تے چند روشن ہوے گا جے سورج نہیں ہوے گا چند بالکل کالے تلے مندا ہوے گا گل سمجھ آئی لو ہن مسئلہ سمجھے پوڑی لا کے اسٹیج تے چڑھاوا حضور دی نبوت ایدا ہے جویں سورج دا نور اور باقی نبیاں دی نبوت ایدا ہے جدا چند دا نور حضور علیہ السلام دی نبوت ایدا ہے جویں سورج دا نور اور باقی سارے نبیاں دی نبوت ایدا ہے جویں چند دا نور سورج ہےگا سی تے چند چمکیا جے سورج نہ ہوندا چند نہ چمکدا حضور ہےگے سی تے سارے نبی بڑے جے حضور نہ ہوندے کوئی نبی نہ ہوندا نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی میں پنجابی دے آپ دے لفظ بولدا حضور علیہ السلام دی نبوت آپ دی ہے حضور علیہ السلام دی نبوت آپ دی ہے اور باقی نبیاں دی نبوت حضور کو مانگ کے لئی ہوئی ہے مثال دے طور تے کہ اے میرا بھرا بیٹھا ہے اے دی ٹوپی آپ دی ہے اے میں سرپیا ٹوپی ہے اے انہاں دی سمجھو آپ دی ہے تے سمجھو بھی جد میں آیا تے ٹوپی اڑ گئی سی گڈی دراڑ کی جا پاٹ گئی سی جا میری بہتی سی جب آیا تو کسی نے کیا مولی جی ٹوپی بھی اڑ گئی آپ اس گڈی تو موڑی تو باہر لان تاکہ منہ پیتا یا کسی کہہ دی میری بڑی ہے اے لا دو آ لے لو تو میں جب وال کرنا آیا اے میری کا کسی دی ہے اے دی آپ دی ہے
ٹوپی یہ بھی نظر آؤں گی ٹوپی میری بھی نظر آؤں گی ننگا پھر میرا بھی نہیں ننگا یہ دس نہیں پر یہ بھی آپ دی ہے میری کسے بھی ہے حضور کی نبوت آپ دی ہے باقی نبیا کی نبوت کسے کو آئی ہوئی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت لو ایک ہور گل سمجھا جی ایک ہور مثال سمجھاو حضرت امیر شریعت مولانا سید آلہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ جب زندہ تھے یہ لوگ بڑا شوق کرتے سی شاہ جی کا جلسہ ہوئے شاہ جی کی تقریر ہوئے تے میں منتظم تھا پارٹی میں جلسیاں کا بخاریا نو پتا سی بھی تاریخ محمد علی زندہ ہے تے لوگ میرے کول آدھے مولوی جی سلام وعلیکم السلام جی اگر جی شاہ جی کی تقریر چاہیے اِسی جلسہ کرنا ہے میں کہنا جی ہے نہیں تقریر اچھا میں دے دوں میں کہا مہینہ پاری ویل نہیں اچھا جی اگلے مہینے دے دوں میں کہ اگلا بھی خالی نہیں اچھا جی پوا سال بھی دے دوں میں انہوں نے جواب دینا بھی قاضی صاحب کی تاریخ لے لو اچھا جی نہیں سانو شاہ جی کی چاہیے بھائی مولانا حبیب الرحمان صاحب کی تاریخ لے لو نہیں سانو شاہ جی کی چاہیے بھائی شیر صاحب کی تاریخ ماسٹر جی کی مولانا گل شیر کی فلانے کی فلانے مجھے آپ کا بھی کہہ دینا مینو ہی لے لو کہ نہیں جی شاہ جی کی تاریخ چاہیے کسی نو نہ مان دے سارے لیڈر تو لوگ کسی نو نہ مان دے کہ شاہ جی کی چاہیے پاوا جی چھ مہینے دے دو اچھا بھائی لو بھی لے لو دیری کرنی کہنا بھائی ایک مہینہ چھڈ کے اگلا مہینہ چھڈ کے اگلے بھی پندرہ چھڈ کے مگرو لگو اگر جی پاوا ادو بھی اگلی دے دو جب میں تاریخ دے دینی تو کہنا پھر جی ہوں قاضی صاحب کی بھی دے دی وہ تھی ہونے دیکھ نہیں چاہیے اگر جی چاہیے تو بخاری بھی ہے جی وہ جیو تو لینے نہیں تو نہیں لے دے پر چونکہ بخاری نو سدنا ہے مڑ ابھی سوچتے ہیں بھی اس کو تقریر نہ ہوئے کو دو دن کا ہی جلسہ ہو جائے چل قاضی صاحب کی تاریخ لے لی موری میانوی کی لے لی موری لال سر اختر کی تاریخ لے لی تاریخ دے دیتی جب اشتہار چھپیا آیا تو اشتہار دے تو نہ سب تو بخاری کا آیا اشتہار جب آیا سب تو پہلا کیڑا نام چھپیا آیا بخاری صاحب کا جب ابھی جلسے بچ گئے کہ بھائی شاہ جی کی تحریر اگے بھی پرسوں رات نو کراو گے وہ کیوں بھائی اگے بھی یہاں بھی پہلا کرا دیتی مجلس سننی کسی نے نہیں اشتہار سارے تو پہلے تقریر سارے کے مگر جب نبیا کا اشتہار چھپیا اشتہار چھپیا نا بھی کن آنے ہیں نہ حضور کا سارے تو پہلے آئے سارے فرمایا کن تو نبیجن وال آدم بہن سینے بل ماں ابھی اللہ میاں نے آدم کا بھوت نہیں بنایا سی تے روح نہیں پائی سی اجے اللہ میاں اجے مٹی کے گارا ہی بنا سی تے میں ادو بھی نبی سی فرمایا کہ نبی بن وچ میں سارے تو پہلا آن وچ میں سارے دے مگروں ہوں اور کی وجہ جے بخاری کی تحریر پہلا ہو جائے تو کسے مغلیاں کی نہیں سنگی کہ جے حضور پہلا آ جائے کسے مگروں نبی نہیں سی مگر مرزائی جڑے آئے ایویں مینو دشمن سمجھے تھوڑی کیوں مت ماری گئی میری تو کوئی دشمنی نہیں میں تو کہنا ہے مرزا جی بھول گئے ہوں جڑا بھول گیا ہوگا میں علاج کی کر بھی جڑا بندہ بھول گیا ہوگا میں ہوں کی کرا انہاں تو ایک غلطی ہو گئی وہ حضور تو پہلا جم پہلے مگروں نہ جم پہ جو پہلا آ جانے سن کوئی تقریبا نہیں پہلا پاوا کن آ جانا سی رہنا پر حضور کے مگروں نہیں آؤ گے کیوں اسے بخاری کی تقریر کے بعد کسی کی کوئی سنتا نہیں تو محمد کے بعد نبوت کسی نے کتا کوئی مانگ لگی آہو بھائی ایویں تریا جانا کوئی کہے جی میں بھی ایک نعت پڑھنی ابھی آ رہا تھی پڑھ لا ایویں کہا گیا کہ جی میں ایک رکوع پڑھ لا پڑھا وہ تھی پڑھ لا چلو جلسہ ہی نہ دو منٹ دے دیو ایویں کوئی ہو رہا بے مولوی جی مینو بھی پانچ منٹ میں کوئی تقریر کر بھائی تھی بھی کر لا جب تھی بخاری کھڑا نہیں ہو رہا ادو تھی گنجائش ہے جہے سدے انہوں نے بخری جب نہیں سدے انہوں بھی کوئی فرق
پاما پا لے گئے کہ جدو جن جنی خاطر ساری دنیا نے جلسہ بنایا تھی جدو او کھڑا ہویا جدو اس نے آپ بھی تقریر ختم کی تھی ہون نہیں کسے بھی سو مرزا صاحب پاما ہوں سچے نبی نہیں تھی پر پہلا آ جاندی اسی نسی لانا پاما نہیں سچے تھی پر پہلا آؤں گے تے جڑا مغروں آیا او میاں عطا اللہ شاہ دے مغروں آوے تے سنے کوئی نہ تے خدا دے محبوب تے جڑا مغروں آوے او وی کیڑا سنے گل سمجھ آئی میری تو جڑے سورج ہیگا تے چند چمکدا اور چند سورج دی چمک نال چمکدا چند بھی روشنی کرتا باقی نبی بھی روشنی کرتا چند بھی نیرا دور کرتا سارے نبی بھی نیرا دور کرتے چند زمین آسمان نو چمکاؤندا سارے نبی بھی ہدایت لے کے آؤں پر چند تد چمکیا جے سورج ہے گا باقی نبی تد چمکے جے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اے میرے پیغمبر میں تے پانو ساری دنیا دی رحمت بنا کے چلیا کیا مطلب تسی ہیگے سی تے دنیا ہوئی کہ تسی نہ ہوندے دنیا نہ ہوئی یہ ایت دی شرح کیتی حدیث نے ایک گل میری یاد رکھیا جے ایت دی شرح کیتی حدیث نے میری عادت ہے جتھے تردیاں تردیاں گل آ جاوے او بھی کر کے تردائیں چھڈ کے تروں دی عادت نہیں لو ہوں گل سنیا دے وچ ایک گل آ گئی میں یہ بھی سمجھا دیاں یہ بھی وقت دی بڑی لوڑ والی گل ہے اسیں کچھ او کم کردے ہیں جنہاں وچ چانن دی لوڑ نہیں کچھ اسیں ایہو جے بھی کم کردے ہیں جڑا بغیر چانن تے روشنی دے نہیں ہوندا پانی دا گلاس پھڑ کے نیرے چ بھی پی سکدے جے بجلی بجھ جاوے تے روٹی اگے پائی ہوگی میرے چ بھی کھا سکتے انے نہیں کھاندے جے روشنی دے بغیر روٹی کھادی نہ جاوے تے انے تے بھکھے مر جان سن کچھ کام ایہو جے ہے جڑی بنا روشنی نہیں ہوندے کدہ کتاب دیکھ کے پڑھنی ہوگی تے بنا چاننوں پڑھی جاندی خط لکھنا ہوگی تے بنا چاننوں لکھیا جاندا سوئی چ تاگا پاؤنا ہوگی تے بنا چاننوں پایا جاندا تو میں ٹھیک ہے نا دھرتی نے کپڑا سینا ہے تے بغیر روشنی کا سیتا جا سکتا کچھ کم ہے جیسے تے روشنی کی لوڑ ہے کچھ کم ہے جنہ تے روشنی کی لوڑ نہیں جنہ جنہ کماں وچ روشنی کی لوڑ ہے اوتھے ایک روشنی نال کم نہیں ہو سکتا دو روشنی ہور تے کم ہوندا لو تسی حیران ہو گئے تے پیڑو مولوی کی کہندا جڑے کام چ بتی کی لوڑ ہے ایک بتی نال نہیں ہو سکتا یہ میرا دعویٰ ہے اور یہو جہا دعویٰ کرن لگا جڑا کسے نے نہیں کیتا پھر میرا دعویٰ سن لو جڑے کام وچ چانن کی لوڑ ہے روشنی کی لوڑ ہے بتی کی لوڑ ہے وہ ایک بتی نال نہیں سردا ایک روشنی نال نہیں سردا ایک گیس نال نہیں سردا ایک دیوے نال نہیں سردا ایک لال ٹائل نال نہیں سردا دو ٹائل تسی کہو گے مولوی جی ہن تو مولوی بن کے کھڑا اسی بولنا جدا ہویا پروڑک تو ہویا سارا اوے سادا منڈا رات نوں پڑھدا اون امتحان دینا بیٹھ وچ کوئی لال ٹائل ہوندی تو کہنا دو ٹائل کوئی کہے گا مولوی جی میں درسی ہے ایک دیوا رکھا ہے میں وہ ہی کام کرتا تو کہنا دو چاہیے کوئی تو آجے تو کہے گا ساڈی جیڑی جس ایک بتی لگی ہوئی ہے تو کہنا دو چاہیے اور نہیں ہے پراوا تیرے گھر دو تین آپ کے گھر کا بھی نہیں پتا میں کی کرا تیرے گھر کا مینو پتا تینوں نہیں پتا تیری بیٹھ کا مینو پتا تینوں نہیں پتا تیری پوسٹی کا مینو پتا تینوں نہیں پتا تو کتا کہنا ایک بتی ہے چل تیرے گھر چل تیرا سارا دو بتیاں تیرے گھر بس تھی کہنا مولوی صاحب تیرا بوٹا بنے گا جو سارے گھر آئے گا تو کون ہے یہ کہنے والا چل تیرے گھر چلنا اچھا جی چلو میں اتنے ہی منا دینا سنو میری گل جی کام روشنی کی لوڑ ہے
ایک بتی نال نہیں ہو کام چلنا دو روشنیاں چاہیدیاں دو نور چاہیے کیڑے ایک وہ نور جڑا رات دے اندھیرے نوں دور کرے ایک وہ نور جڑا اس نور کو فائدہ اٹھا ایک وہ نور ایک وہ بتی جڑی رات دے اندھیرے نوں دور کر دے اور ایک وہ نور اور چاننا جڑا اس بتی کو فائدہ اٹھا دے وہ کیڑی بتی آ اکھاں دا روح ٹھیک ہے سورج نکل آیا ہوگا تے بندہ اللہ ہوئے خط لکھ لو پڑھ لو سورج پا پا لو اکھاں دے دیلے پا پا دے ہون تے نگاہ انور جی ہوگی تے سورج نہ ہوگی تو بھی کوئی فائدہ نہیں سورج دی روشنی بتی دی روشنی بلب دی روشنی گیس دی روشنی چیزیں دی روشنی اے ہووے تے رات دا اندھیرا دور ہووے اکھاں دا نور ہووے تے اس نور تو فائدہ اٹھاوے کی سمجھے دین او سمجھدا جے کوئی دو نور ہون اک قرآن دا نور ہووے جڑا شرک کفر دے اندھیرے نوں دور کرے اک رسول اللہ دی حدیث دا نور ہووے جڑا قرآن نوں سمجھ کے اس نور تو فائدہ اٹھاوے ہن سمجھ میری گل ایک سورج دا نور ایک اکھاں دا نور ایک قرآن دا نور ایک سنت رسول اللہ دا نور قرآن وہ نور ہے جڑا شرک کفر دے اندھیرے نوں دور کردا ہے پر جیہڑیاں اکھاں دا نور ہے انہاں نوں فائدہ کوئی نہیں اے مکے تے اتریا قرآن اور ابو لہب ساڈا چاچا تھا اوتھے وی رہندے ہوندے سی چاچیاں دے گھر اودوں وی اتریا پر ابو لہب دی اکھاں دا نور نہیں سی قرآن آیا پر سمجھ نہ آیا اور بلال دی اکھاں تے نور سی قرآن آیا تے سب سمجھ آیا ہن میری گل سمجھ آئی تو ایک نور قرآن دا ہے ایک نور حدیث دا ہے قرآن اصل کتاب ہے حدیث اکھاں ہے اکھاں ہون گیاں تے قرآن سمجھ آوے گا جی اکھاں نہیں ہونیاں تے انیوں سورج آنا چل دوپہر کا ہوگی انہوں اس سورج کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا انہوں واسطے سورج کا ہونا نہ ہونا برابر اکھا ہون کے سورج کا فائدہ جس نے حدیث نے چھڑ دیتا ان قرآن کے منع کا کوئی فائدہ نہیں جہ نہ منع والا اسلام کو باہر ویسا منع والا اسلام کو باہر حضرات تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تہانوں سارے جہانوں کی رحمت بنا کے چلیا جہان کیا چیز ہے جہانوں دیا بڑی قسم ایک قسم ہے بطور زمانے ایک قسم ہے مخلوقات کی قسم کے اعتبار جہانوں دیا قسم پہلا زمانے کے اعتبار میں تقسیم کرتا جہان کنے ہیں ایک جہان چار جہان ہیں زمانے کے اعتبار نال ایک جہان وہ ہے جب روح پیدا ہو گئی سی اجے روح وچ جسم نہیں سی آئے روح جسم وچ نہیں سی آئی روح پیدا ہو گئی سی اجے کوئی روح کسی جسم دے وچ کسی بت دے وچ نہیں سی آئی وہ بھی ایک جہان تھا پھر روح جب جسم چن لگیاں یہ دوجا جہان ہے جب روح وچوں نکل جاوے گی یہ تیجا جہان اور جب مڑتے پی جاوے گی وہ چوتھا جہان جو میں گل سمجھ کچھ آؤں گی آج نہیں جب روح پیدا ہو گئی سی اور بتا روح پائی نہیں گئی سی ایک وہ جہان زمانے کے اعتبار نہ تقسیم ایک وہ زمانہ پھر ویلا آیا روح جہاں بتان پہن لگ گئی پھر ایک ویلا آنا کوئی روح کسی بت وچ بھی نہیں ہوئی پھر ایک ویلا آنا پھر روح ہندوستان بڑھ جانا پہلے کا نام عالم اروا ہے دوجے کا نام عالم اجسام ہے تیجے کا نام عالم برزخ ہے چوتھے کا نام عالم آخرت عالم اروا وچ بھی حضور ہی ساری دنیا لی رحمت سی عالم اجسام وچ بھی حضور ہی ساری دنیا لی رحمت سی
عالم برزخ وچ بھی حضور ہی ساری دنیا لی رحمت ہے اور عالم آخرت وچ بھی حضور ہی ساری دنیا لی رحمت ہے. یہ میں ایدی تفصیل کراں کہ پہلا میں اقرار کردا بھئی جنی گل ہے اتنا علم نہیں لینا. پہلا میں اقرار کراں بھئی جنی گل ہے حضور دی شان دی اتنا میرا علم ہی ہے نہیں کہ میں بجھا کے میں بیان کروں. دوسری گل یہ بھی جنا علم ہے گا ہے اتنا ویڑا ہے نہیں. میری گل سمجھو گی؟ جنی اصلی گل ہے پہلا تو علم نہیں میرا بھی اس میں سمجھا نہیں کہ جنا سمجھ آ گیا ہے انہیں بیان کرنے کا ویلا ہی نہیں. تھی سو جانا میں تھک جانا گل مکنی نہیں. لو جی جتا دیر کا چون چون دیکھی رہے نا میں چون چون ہر دیر کا دکھائی جانا. عالم برزخ والی دیر عالم ارواح والی دیر عالم اجسام والی دیر عالم آخرت والی دیر ہر دیر دے دو دو چون پھر دے کے دیکھی جاؤ کھایا کے مگر سویر ہو. سنو میری گل. اللہ تبارک و تعالی نے جب حضرت آدم دا بت بناؤن دا ارادہ کیتا تے عالم روحاں پیدا ہوئی ہیں. ہن روحاں نوں توڑن دا ارادہ کیتا تے روحاں ساریاں ایک میدان چ پا دتیاں تے ساریاں روحاں روپے نال اللہ میاں نے گل پوچھی کی پوچھی سارے اللہ میاں تقریر کیتی روحاں ساریاں بیٹھیاں سی تے تقریر وچ کوئی سوال کیتا الستو بے ربکم کہ اے روح سارے جہان دیو تسی دسو اے گل اوے میں تہاڈا رب نہیں. روح سوچن لگیاں جواب کی دے گے. ہن حیران ہے روح ہر روح سوچ دیا ہے اس اللہ میاں نے سوال کیتے دا جواب کی ہے کتے الٹ پلٹ نہ ہو کر کتے میں پھس نہ جاواں کتے غلط نہ جواب دے ہو جاوے کتے بول کے ماری نہ جانا. تیری روح نے دیکھیا حضور دی روح کتے آ میری روح نے بھی دیکھیا حضور دی روح کتے آ نوح علیہ السلام دی روح نے تکیا حضور دی روح کتے آ خلیل اللہ دی روح نے دیکھیا حضور دی روح کتے آ اس میدان حضور دی ساریاں روحاں سر چک کے دیکھیا وہ چمکدی سی وہ دوروں دوروں نظر آتی سی سارے نے حضور دی روح وال دیکھیا جو اے بولن گے سچی گل ہوے گی مگر لنگ جانے دے بیڑا پار. دیکھو ایک گل دسا ایک منڈا کتاباں یاد کر کے آندا وہ پرچہ پڑھتا ہی لکھن لگ پیندا ایک نو آندا نہیں وہ ایں کر کے تکدا نقل کر لو ایک نقل اڑاؤندا تے ایک آپ دے علم نہ لکھدا. حضور نے اپنے علم نہ جواب دینا سی باقی نبیاں نے حضور دی نقل کرنی سی جو اے بولن گے وہ بولاں گے. حضور نے بلا جب وہ کہہ دتا تے سارے نے بلا عالم اروا دے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی روح تو پہلا کسے روح نے جواب نہیں دیتا اور ہر روح ہر نبی دی امتہ تے درکنار امتہ کی دے پانی ہر پیغمبر اور ہر رسول اور ہر نبی جواب نہیں دیتا حضور دے لباں مل پکدا حضور دی روح مل پکدا. ایتھوں ایک گل دا پتہ لگا ادو بھی روحاں جان دیا سی اے روح اصلی ہے اسی یہ پابے عالم ارواح وچ بھی حضور دی سرداری دا علم تھا روحاں ادو بھی سمجھدیاں سی او میرے ربا میں کی کراں اجے روحاں یا جسم نہیں لبے حالانکہ روح کم ادو کر دیا جب جسم وچ آوے کھاندی کدو ہے جب جسم وچ آوے پیندی کدو ہے جب جسم وچ آوے بھوک کدو لگدی ہے جب جسم وچ آوے روح کا ہر کام جسم اور تو کرتا ہے کہ سمجھو کہ جسم کے بغیر وہ بے حص ہو جاتی ہے اس بے حصی بھی عالم کے اندر بھی اینی ہوش ہے روح کی کہ سرداری محمد رسول اللہ ہر روح نے حضور کی روح نال تکیا جب حضور نے بلا آکھیا تے سارے نے بلا ہن اللہ میاں نے ارادہ کیتا کہ ہن میں جسم بناواں تے روح وچ پاواں تے بناونا سی پہلا حضرت آدم دا فرشتے نو اللہ میاں نے کیا
ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਟੋੜਾ ਟੋੜਾ ਮਿੱਟੀ ਲਿਆ ਕਲਰ ਵਾਲੀ ਵੀ ਲਾਇਆ ਚੀਪਣੀ ਵੀ ਲਾਇਆ ਗੁਰਪੁਰੀ ਵੀ ਲਾਇਆ ਰੋੜਾਂ ਵਾਲੀ ਵੀ ਲਾਇਆ ਮੀਆਂ ਵਾਲੀ ਵਾਲੇ ਸਿਲੇ ਵੀ ਲਾਇਆ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਵੀ ਲਾਇਆ ਹਰ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਖਿੱਤੇ ਤੋਂ ਇੰਨੀ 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 ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਇਕੱਠੀ ਕਰਕੇ ਬਿਜਲੀ ਲੈ ਕੇ ਮਿਲਾ ਹੁਣ ਭਰਾਵੋ ਦਾ ਡਾਰਾ ਬਣੋ ਡਾਰਾ ਬਣੇ ਤੇ ਬੁੱਤ ਬਣੇ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਉਮਤ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਉਮਤ ਜਿਹੜੀ ਅਭੀ ਅਗਾਂ ਬਾਣੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਰੂਹ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਪਾਣੀ ਲਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਉਮਤ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਰੂਹ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਪਾਣੀ ਲਿਆ ਔਰ ਉਹ ਰੂਹ ਸੀਧੀ ਸੀਗੀ ਔਰ ਰੂਹ ਸੀ ਮੁਹੱਜਦੀਨ ਬਨੇ ਅਰਜ਼ੀ ਇਤਨੇ ਅਰਜ਼ੀ ਦੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਸਲਾਫਤ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਗਾਰਾ ਬਣਾਉਣਾ ਸੀ ਤਾਂ ਸਾਤੇ ਬਾਰੀ ਨੇ ਇਬਨੇ ਅਰਬੀ ਦੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਮੁਹੱਜਦੀਨ ਨੇ ਅਰਬੀ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੈਖ ਅਕਬਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਫਤੂਹਾਤ ਮੱਕੀਆ ਜੀ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਤੇ ਪਾਣੀ ਲਿਆ ਇਬਨੇ ਅਰਬੀ ਨੇ ਹੁਣ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਆਲਮੇ ਅਰਵਾ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਗਾਰਾ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਆਇਆ ਇਸੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਜਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸਵੇਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਮੈਂ ਰਾਤ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਕਈਆਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਤੂੰ ਮੁਸ਼ਰਕਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸੁੱਕੇ ਭਰਾ ਹੈ ਫਤੂਹਾਤ ਸ਼ੈਖ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਆਦਮ ਦੇ ਬੁੱਤ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਈ ਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਲਿਆਇਆ ਇਹ ਸ਼ੈਖ ਨੇ ਲਿਖਿਆ حضرت علامہ مولانا سید انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس دن پہلے دن میں فتوحات وچ قصہ پڑھیا کہ شیخ نے آکھیا کہ پانی میں لے آیا تھا تے کتاب راستے میں حیران ہو کے بیٹھ گیا کہ ابن عربی جدے پیدا ہی نہیں ہوا تے پانی کدا لے آیا بھائی آدم دا بت بنے پھر ہما وچوں پیدا ہوئے پھر منڈے کڑیاں جمن پھر سارے نبی دنیا تو چلے جان پھر حضور تشریف لے آؤ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸਦੀਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇਤਨੀ ਅਰਬੀ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਜੰਮਿਆ ਕਿਤਨੀ ਅਰਬੀ ਸੀਆ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਲਾਇਆ ਤੋ ਸ਼ਾਇਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਤਾਦ ਦੇ ਮਕਾਨ ਤੇ ਗਿਆ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝਣ ਲਈ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਤਾਦ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਸ਼ੇਖ ਹਸਿੰਦ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਜਦ ਮੈਂ ਮਕਾਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਬੈਠ ਕੇ ਭਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਥਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੀ ਵੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਸ਼ਾਹ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੌਲਵੀ ਅਨਵਰ ਸ਼ਾਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉ ਅਸੀਂ ਕੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨੇ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਬੁੱਤ ਬਣਾਉਣਾ ਸੀ ਤੇ ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਲਿਆਇਆ ਸੀ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸੀ ਪਾਣੀ ਤੋ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਖ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਮਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਬੁੱਤ ਰੂਹਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੂਹ ਪਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਦੋਂ ਪਈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਕਿੱਦਾਂ ਲਾਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਕੁਦਰਤ ਹੈਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਿ ਰੂਹ ਜਿਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਆਈ ਹੋਏ ਤਾਂ ਰੂਹ ਨੂੰ ਫੇਰ ਵੀ ਕੰਮ ਲੈ ਲਵੇ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਇਹ ਕੁਦਰਤ ਹੈਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਕਾਦਰ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਿ ਰੂਹ ਜਿਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੇ ਕੱਲੀ ਰੂਹਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕੰਮ ਉਹ ਕਰਦੇ ਰੱਬ ਕਾਦਰ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਜੀ ਕੁਦਰਤ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਦੇਖੋ ਕੰਮ ਲੈ ਰੂਹ ਕੱਲੀ ਤੋਂ ਲੈ ਲਿਆ ਤੋ ਇੱਥੋਂ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਆਦਮ ਦੀ ਤਖਲੀਕ ਜਦੋਂ ਕਰਨੀ ਸੀ ਪਾਣੀ ਲਿਆਉਣ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਅਦਨਾ ਉਮਤੀ ਤੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਤੋ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਬੱਬ ਬਣਾਇਆ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਚੀਜ਼ ਲਿਆਉਂਦਾ ਉਹ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਸਲਾਮ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚੋਂ ਬਲੀ ਨੂੰ ਕਿਆ ਹੋ ਰਿਹਾ ਅੱਗੇ ਚੱਲੀਏ ਫਿਰ ਆ ਗਏ ਜਨਾਬ ਜਿਸਮਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਸਾਰੇ ਇਹ ਦੂਜਾ ਜਹਾਨ ਆ ਗਿਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਹੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਜਹਾਨ ਆਹ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਜਹਾਨ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਹੇਠਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਤੇ ਅਸਮਾਨ ਅਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਤਾਰੇ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਤੇ ਪਹਾੜ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਤੇ ਦਰਖਤ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਿਆ ਫਿਰ ਉੱਡਣ ਵਾਲੇ ਜਾਨਵਰ
ਢਿੱਡ ਤੇ ਤੁਰਨ ਵਾਲੇ ਜਾਨਵਰ, ਚੌ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਤੁਰਨ ਵਾਲੇ ਜਾਨਵਰ, ਦੋ ਦੋ ਤੇ ਤੁਰਨ ਵਾਲੇ ਜਾਨਵਰ, ਫਿਰ ਅਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਫਰਿਸ਼ਤੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਤੇ ਇਨਸਾਨ, ਫਿਰ ਘਾਹ ਤੇ ਬੂਟੀਆਂ, ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਸਬਜ਼ੀਆਂ, ਫਲ ਤੇ ਫਲੱਕਾਂ, ਤੇ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਇਸ ਜਹਾਨ ਵਿੱਚ ਆਈ। ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਾ ਅਰਸਲਨਾ ਕਾ ਇਲਾ ਰਹਿਮਤਨ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਐ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਨਬੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਸਮਝੇ, ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਂਦਾ। ਲਓ ਭਰਾਵੋ, ਇੱਕ ਨਵਾਬ ਦੇ ਘਰ ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਜੰਮੇ, ਉਹ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਮੁਕਰਰ ਹੋ ਗਈ, ਹਜ਼ਾਰ ਤਾਂ ਦੇਰ ਪੱਕੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਜੇ ਖਾਵੇ ਤੇ ਇੱਕ ਮੁਫਤ ਹੋਣੀ। ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਜੇ ਖਾਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮੁਠ ਚੌਲਾਂਗੀ, ਦੇਗਣ ਦੇਗਣ, ਬੱਕਰੋ ਹੀ ਬੱਕਰ, ਚੌਲ ਹੀ ਚੌਲ, ਲੱਕੜੀਆਂ ਦੇ ਗੱਡੇ, ਮਿਰਚਾਂ ਦੀਆਂ ਬੋਰੀਆਂ, ਮਸਾਲਿਆਂ ਦੇ ਐਡੇ ਐਡੇ ਬੰਡਲ, ਮਹਿੰਦੀ ਇੰਨੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਪੋਟਲੀਆਂ, ਜੁੱਤੀਆਂ ਸਾਰੇ ਤਾਰ ਕੱਟੀ ਹੋਈਆਂ, ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਦਰਜੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ। ਉਹਨੂੰ ਕੁਰਤਾ ਇੱਕ ਪਾਉਣਾ ਹਜ਼ਾਰ ਕੁਰਤਾ ਸੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਪਜਾਮਾ ਇੱਕ ਪਾਉਣਾ ਹਜ਼ਾਰ ਪਜਾਮਾ ਸੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਜੁੱਤੀ ਇੱਕ ਪਾਉਣੀ ਹਜ਼ਾਰ ਜੁੱਤੀ ਸੀ ਹੋ ਗਈ, ਜੇਵਰ ਬਣ ਗਿਆ। ਕੀ ਸਮਝੇ, ਕੀ ਸਮਝੇ, ਜਿੰਨੀ ਉਹਦੀ ਬਰਾਦਰੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਨੇ ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ ਆ, ਉਹ ਖਾਵੇ ਨਾ ਖਾਵੇ ਪੱਕੇਗੀ ਇੰਨੀ ਜਿੰਨੀ ਸਾਰੇ ਖਾਣ, ਕੁਰਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸੀ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਵਿਆਹ ਇੱਕ ਦਾ ਤੇ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਕੁਰਤੇ ਸੀ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਬਣ ਰਹੀਆਂ। ਤੇਰੀ ਬੱਚੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਦੇਵਰ ਬਣਾ ਦੇ ਮਾਮੇ ਦਾ ਵਿਆਹ, ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਬਾ ਜੀ ਚਾਂਟੇ ਬਣਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਦਾ ਵਿਆਹ। ਉਹ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜਿਹਦਾ ਵਿਆਹ ਹੈ ਉਹਦੀ ਵੱਡੀ ਭਾਬੀ ਕਹਿੰਦੀ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕਾਂਟੇ ਮੁੜਕੇ ਕਰਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਦੇਰ ਦਾ ਵਿਆਹ। ਮਾਸੀ ਦਾ ਪੁੱਤ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਵੀ ਪਜਾਮਾ ਸੀ ਦੇ ਮੇਰੇ ਮਾਮੇ ਦੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਵਿਆਹ, ਤੇ ਮਾਮੇ ਦਾ ਪੁੱਤ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਮਾਸੀ ਦੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਵਿਆਹ, ਤੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਯਾਰ ਦਾ ਵਿਆਹ। ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਦੀਆਂ ਚੌਰ, ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਦੀਆਂ ਦੇਗਾਂ ਪੱਕਦੀਆਂ ਕਿਹਦੀ ਖਾਤਰ? ਜੇ ਉਹ ਹੋਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਨਵਾਬ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਮੁੰਡਾ ਹੀ ਨਾ ਜੰਮਦਾ, ਫਿਰ ਨਵਾਬ ਘਰ ਦੇ ਮੁੰਡਾ ਨੇ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੀ ਨੂੰਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਣ, ਉਹਨੂੰ ਮੁੰਡਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮੰਨਣਾ, ਉਹਦੀ ਜਨੇਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਚੜਨੀ, ਉਹਦੀ ਭੈਣਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਮਾਸੀਆਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਚਾਚਿਆਂ ਦੇ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮਹਿੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਲਾਉਣੀਆਂ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਹੰਗਾਮਾ ਇੱਕ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਹਕਾਮਾ ਇੱਕ ਆਂਵਲੇ ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਖਾਤਰ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਗੱਲ ਘੰਟੇ ਦੋ ਬੋਲਣਾ, ਨਾਰੇ ਬਸਾ ਕਿੰਨੇ ਲਾਓ, ਪਰ ਜਿੰਨੇ ਨਾਰੇ ਲਾ ਕੇ ਮੇਰਾ ਵਕਤ ਲਓਗੇ ਓਨੀ ਲੇਟ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕੱਢਾ। ਹਾਂ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਗਏ ਕਿ ਦੂਰ ਘੰਟਾ ਬੋਲਣਾ, ਅੱਧ ਘੰਟਾ ਨਾਰੇ, ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮੰਨਣੀ। ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਨੇ ਦੋ ਘੰਟੇ ਲੈਣੇ ਆ, ਜਿੰਨਾ ਵਕਤ ਬੁਲਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਊਂਗੇ। ਸੁਣੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਭਰਾਓ, ਜ਼ਮੀਨ ਕਿਉਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਉਣਾ, ਅਸਮਾਨ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਉਣਾ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਕਿਉਂ ਬਣਾਏ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਉਣਾ, ਦਰਿਆ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ, ਗਾਈਆਂ ਮੱਝਾਂ ਕਿਉਂ ਬਣਾਈਆਂ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ, ਕਾਦਰਸ ਕਿਉਂ ਬਣਾਏ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ, ਅੰਗੂਰ ਫਲ ਕਿਨ ਬਣਾਏ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ। ਔਰ ਕਦੇ ਕਦੇ ਏਦਾਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਜਿਹਦਾ ਵਿਆਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਭੋਰਾ ਪੁੱਤ ਚੌਲ ਹੀ ਖਾ ਦਿਆ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸ ਮਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪੋਰਾ ਛੋਰਾ ਪਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੋ ਬੂਟੀਆਂ ਲੈਣੀਆਂ। ਬੇਗਾ ਪੱਕਦੀਆਂ ਪਰ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨਿਮਤਾਂ ਜਿਸ ਨਬੀ ਦੀ ਖਾਤਰ ਪੈਦਾ ਹੋਈਆਂ, ਆਪ ਜਮਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਖਾਤੀ ਉਹਨੇ ਪਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਖੋੜਾ ਹੋਊਗਾ, ਆਪ ਜਮਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਖਾਧੀ, ਆਪ ਕੁੱਲੀ ਵਿੱਚ ਰਿਹਾ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਮਹਾਲ ਬਣਵਾ ਦੇ, ਆਪ ਭੁੱਖਾ ਰਿਹਾ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਰਜਾ ਦਿੱਤਾ, ਆਪ ਨੰਗਾ ਰਿਹਾ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਕੱਪੜੇ ਪਵਾ ਦਿੱਤੇ, ਆਪ ਫਕੀਰੀ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ, ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਕਿਉਂ ਕਿ ਜਿਹਦਾ ਵਿਆਹ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਸਫੈਲ ਸਾਰੇ ਖਾਂਦੇ, ਆਪ ਖਾਵੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਖਾਵੇ।
ایک دے کیا چار والے میں او جڑا ہوں نا ایک ہوندا میل تے ہوندی جلیٹ کدے میل نو کیا گھر والے نے بھئی ساڈے منڈے نے چور نہیں کھادے اسی تہانوں نہیں دینے کدے آکھیا کدے آکھیا ساڈے منڈے تے گوشت نہیں کھادا پھم دے کا سارے سب جل کی نہیں کھاؤں گا اے کدے آکھیا جے نیتیاں نو کدے کسے نے آکھیا کہ جے منڈا کھاؤں گا تے کھلاواں گے نہیں منڈا پاواں پورا نہ کھاوے سلام نبی نہ ہوں دے جے حضور نہ ہوں دے نہیں نہیں ایسا نے بھی جی میں ہوں ایک گل سمجھاؤ لگا ایک گل سمجھاؤ لگا ذرا غور نال سمجھا میں دعویٰ کیتا کہ حضور دنیا تے تشریف نہ لے آنے کوئی نبی کوئی رسول کوئی نہ ہوں کوئی چیز نہ ہوں اے ساری دنیا سنے نبیاں دے کیوں ہوئی کہ حضور نے ہونا لو ہوں مسئلہ ختم نبوت بھی چاہ جائے گا تھوڑا جہا گل سمجھ آ جائے تھی دو منٹ لی من لو بھی اگر بجلی نہیں آئی کیونکہ بجلی سارے ملک ہے کئی شہر ہے نا جسے بجلی نہ ہے نہیں ہے نا کئی شہر جسے نہیں آخا بھی گیس لیا شادی لی جلسے کتنے ہے بھائی تھی سمجھ لو نور دین گیساں والا جسے ویکو کا چوک ہے نا سمجھو اتنے دکان ہے گیساں والے ان جلسے والے نے کیا کہ رات کو گیس چاہیے دے دوں اگر یار بال کے دیں سانو بالنا نہیں آتا جی بال کے دے دوں ان گیس بال کے اپنی دکان سے رکھ دیتا کتنے رکھا دکان سے میں پوچھتا بالیا کی بھی خاطر ہے جلسہ کتنے ہے اتنے بالیا جلسے کی خاطر ہے تو روشنی کتنے کی کھڑا ہے دکان سے وہ جگہ منڈا چکن گیا انہوں نے کیا بھائی تم بھائی آمد نو حاجی صاحب کے لڑکے نو یا حاجی جی نے منو انہوں نے کہہ دی کار چاہیے کیوں جی اگے بھی موری محمد علی کہیں یار میں ضرور جانا اسی کیا میری تقریب دنو کرا لو کہ اسی مننے نہیں ساڈا واعدہ انہوں نال ہے بھائی منٹ گمریوں دو بجے ایک پسنجر چلتی ہے وہ تمہیں بتاو گے وہ سات کا بعد چلی جائے گی تھی اپنے گھر پہنچ جاؤ وہ گیس چک کے تر پیا کہ حاجی صاحب دے کارخانے آ کے گیس رکھا حاجی صاحب کتنے آ جب میں ملنا ہے نوکر ہوتے آواز ماری گیس اوتے پہ ہے یہ گیس کسے روشنی کی بیٹھا ہے حاجی صاحب کے کارخانے یہ بالیا اوتے کی خاطر ہے بالیا نہیں اوتے روشنی کی اتوں گل کہہ کے پھر جلسے والے نے کیا بھائی وہ محمد علی نور دین کمال دین جمال دین دودھ والے کمی بھی خیر دودھ رکھ چلے یہ اتے آ گیا اتے رکھ کے کہنے لگا السلام علیکم وعلیکم السلام وہ اندر کوئی کام تھے اگر حاجی جی جیخ جی کی گل ہے اگر میرا گل سننا باہر آ کے میرے چھیتی ہے باہر آئے اگر بھی وہ فلانے جلسے والے منتظم کہیں گے خیر دودھ رکھ جی یہ جنہ چر گل کی گیس فٹے پہ رکھ کے یہ گیس نے وہی روشنی کی لیکن بالیا اس پکار واسطے ہی نہیں یہ بعد ایک ہور بالے والے کیا سی بھی انہوں سدی آئی جی گیس خراب خروب ہو جائے تو کچھ سوٹ کر جانا وہ ایس گلی چ جا بڑیا وہ کٹبیا ہوئے بوٹیا ہوئے بوڑیا چلو ہو نہیں جاؤ غلام آم دا باج ماجی جا کے ٹھیک ہے اگر یار جلسہ ہے گا تو ذرا آ جی گیس کتنے بگڑ جانا تر وہ جب منہ سے گیس رکھیا روشنی اتنے بھی اٹھ جاتا تھا پر گیس وہ گھر واسطے بالن والیا نہیں بالیا مڑ کے گیس جلسے بچ آ گیا گیس کی روشنی وہ ہوئی ہے جیڑی اس دکان سے تھی پھر حاجی صاحب کے کارخانے سے پھر دودھ والی دکان سے تھی پھر وہ اس آدمی نے کافی روشنی وہ جیسے پر بالن والیا نے گیس بالیا جلسے کی خاطر ہے کسی ہور کی خاطر نہیں بالیا ہر سو جب جلسہ ہو گیا یہ گیس ہر جاؤ کتنے دکان سے اگان نہیں جانا اگان تھا کتنے جانا اگان کا کی سوال ہے محنت مک گئی مزدوری مک گئی اگان کا کی سوال ہے نبوت اصل میں سے چلی
نبوت پیغمبری اصل وچ چلی رب نے توڑی آمنہ دے لال دے دروازے تے چلی جا پوری جب پیغمبری آتی سی حضرت آدم راج سکر پئے تھوڑی دیر اوتھے کھڑی ہو گئی چان اوتھے بھی ہو گیا ہن سمجھ آئی گل ہن سمجھ آئی آدم جب جان لگے کہ اس نے نبوت نو پوچھا بھی میں تے دنیا تو چلیا تو بھی چلے گی کہن لگی میں نہیں جانا میرا تے کام اگا ہویا جی آدم چلے گئے دنیا تو نبوت دنیا تو گئی نہیں اور تردی تردی حد فضو دے دروازے پہ آ کے کھڑی ہو گئی اسے چار پیڑ بہ گئی اسے بھی چان ہوئی ہوا اسے بھی چان چان تے کر دیتا پر وہ بھی خاطر نبوت بنائی ہے رب نو دی خاطر کلی نہیں پر روشنی کر دیتی جس ویلے نور السلام دنیا تو جان لگے اس نے پوچھا نبوت ہے میں چلیا تے تو او کہن گی تسی جاؤ میں تے نہیں جانا میرا تے کام دے گا میں تیری خاطر آئی ہوں تے تیرے نال جاواں پھر نبوت تردی تردی حد تے ابراہیم علیہ السلام دے دروازے تے آ گئی او چن اوتھے بھی چلے آئی جب وہ جان لگی انہوں نے پوچھا بھی میں تے چلیا اگے جا اگے تو اگے میرا مطلب گا تیری خاطر کھرو آئی ہے میرا محبوب تے گا اور جب کوئی مقصود تے اوپرے نہ حرکت ختم نہیں ہوگی بندے دی طور ادو مکتی جب مطلب تے اوپرے تانگا ادو مکتی رفتار مکتی جب مطلب تے اوپرے لاریاں سلا کے چل دیا جب کوئی مطلب تے نہ اوپر ترتے ہی رہن دیا کھڑے ہوئے بے ترے کھڑے ہوئے بے ترے کھڑے ہوئے بے ترے نبوت کھڑی ہوگی ترتی جانی کھڑی ہوگی ترتی جانی کھڑی ہوگی ترتی اور چاننا ہر تھا کرتی رہی اور جسے چاننا ہندا رہا ہوگا نام نبیاں بھی چلے ہوگا رہے جسے جسے چاننا کرتی آئی جسے جسے روشنی کرتی آئی ہر اس بندے دا نا اس پاک ہستی دا نا نبیاں بھی چلے کی مطلب اور جسے کھڑی ہوگی چانن ہو گیا جسے چانن ہو گیا اور نبی کہیں دے جب وہ حضور دے دروازے پہ آئی ہوں اوتھے آئی جس خاطر گیس جلیا ہوں نبوت اوتھے آئی جس خاطر رب نے نبوت نو پیغمبری نو دنیا تے کلیا سی جدو 23 برے گزر گئے کہ پیغمبر نے حضور نو کہن لگی حضور نے کیا میں تے چلیا وہ کہن لگی ممی چلتی ہے نال اچھے تو بھی چلتی ہے اچھے میں تے تیرے کیتے ہی میں تھا ایک ایک مثال سمجھا وہ کسی نے جانتا ہی نہیں وہ مطلب ہی نہیں نہ اس دوست دی اماں نہ بیوی نہ بچے نہ ماں نہ پیو کسی نال وہ کوئی لین دین رشتے داری دا محبت دا میل ملاپ دا نہیں ایک دوست سی کٹھے پر اگر کیوں اگے 8 بجے میں تے 9 بجے جا رہا ہوں او کہن لگا میں تیرے نالوں بھی کالا میں 8:30 گڈی جانا میں ملنی تے نوں اتریا میں رہن نہیں آیا میں تے اگے بھی تو ہے بو بیوی ہے بچے ہے تیری پتیری ہے تیری بہن ہے تیری پاوج ہے اماں ایتھے ہے کاں او کہندا جی دے رہن سارے ہی میرے ہے پر میں اوناں خاطر نہیں آیا نہ تے تیری خاطر نبوت لکھیا ابو بکر میں شک ہے گا تھے عمر فاروق میں شک ہے گا عثمان غنی میں شک ہے گا علی مرتضیٰ میں شک ہے گا محمد تیرے پیارے سارے ہے گے پر میں کسے دن نہیں آیا نہ تو تیری خاطر جے تو نہیں جنے دن تو رہے ہو جے ان کیا یار نے کیا جے تو رات ٹکے تو منی نہیں نہ ان کیا میں کام بڑا ضروری رہا جب منی چاہتا نبوت لکھیا محمد صلی اللہ علیہ کا جن دن تھی دنیا تو رہو گی ان دن منی مار رہو گی جن دن تھی تر جاؤ گے منی تر جاؤں گی ارے پہرا مرزا تو پہلا آ جانا مگر کیوں آیا سچے جھوٹے بھی بحث نہیں سچے جھوٹے نہیں پہلا جھوٹے نو بھی تھان سی مگر سچیا نو بھی تھان مگر سچیا نو بھی تھان نہیں پہلا جھوٹے بھی تھان سی اے
دسدا گلا رب کیا میں پوچھدا وی کیوں اے تو آکھیا میں او دا نبی ہاں او تے رب جانے تے پوچھا جاوے پر گنجائش ہے نہیں ہن ختم ختمے نوں دا مسئلہ سمجھ آ گیا او غیب جلسے تو دکاندار لے گیا نبوت جب محمد آئی جتھوں آئی سی اوتھے مڑ گئی اگر تورے تے چان ہو گئے جلسے تو لے کے بیکو دے کول جڑی دکان ہے گیساں دی او دے زند جڑیاں راہ وچ گلیاں او جڑیاں چیزاں کوڑے کتے گدے بندے ٹانگے کارا سڑک جو ادھر پاسے ہے او گیس تریا آوے گا چان سجدا آوے گا ادھر نہیں کسے تے سر نبوت جدھروں آئی سی ادھروں مڑ گئی حضور جب جان لگے تو پیغمبری نے کیا میں تے آیا آئی تہاڈے خاطر سی حضور بھی اس دنیا تو چلے گئے اور نبوت بھی اس دنیا تو تر گئی جی نلکا ہی پٹ کے لے گئے تے پانی ہٹائے بھوک کیوں کیتی بیٹھا تے نلکے دے ٹوئے اگے بھوک کیتی بیٹھا بندہ ٹوئے اگے نلکا پٹ کے کوئی لے گیا تے ایں بیٹھا ٹوئے اگے آوے کی پتہ تو ہے او نبوت تے چلی گئی تے نبوت دے ٹوئے اگے کھڑا کرنا میں نبی چل سمجھ آئی ایک سوال ہوئے گا وہ جواب دے جمع جرا سویرے کرنا میں ہوں کہہ جانا تھی کہنا مولوی جی تاتی یہ گل کہی کہ حضور کے بعد تک کوئی گنجائش نہیں تے گل کہی کہ تے گل کہی وہ جڑا مگروں آئے وہی گنجائش کی دن جی پہلے آئے انہوں کی بھی گنجائش نہیں جڑا پہلا آئے حضور دے بعد انہوں کی بھی گنجائش نہیں تھی کہنا جی یہ گل آخی ہے سویرے مرزائی کہنا چونکہ راتی من گیا کہ نہیں تو آدھا مولوی عیسیٰ علیہ السلام نہیں آنے پھر عیسیٰ علیہ السلام کدھر آ جان گے راتی تو آدھا مولوی کہتا سی کہ پیچھے بھی تو گنجائش نہیں حضور دے بعد جڑے سچے آ چکے انہوں کی بھی گنجائش نہیں یہ جواب دے گا نالے حیات ویر مسیح سمجھاوا گا غور نہ سنیا نہیں اتوں تریا آتا ایک بندہ ایک مکان اگا ایک ہور مکان اگلا ہور مکان اگا نمے ڈیزائن کا اگلا نمے ڈیزائن کا اگلا نمے ڈیزائن کا اگلا نمے ڈیزائن کا یہ آس دروازے سے آ کے کھڑا ہو گیا جدو اتوں ایو مڑ پے تو پہلا دروازہ مردے نو کیڑا آئے گا جڑا ساریاں تو اخیر آیا سی جتوں مڑیا ہے اس کو ادھر جن دروازے ہے جہاں یہاں سارا اخیر سی مردے میں پہلا کہڑا آئے گا ٹھیک ہے اور جب وہ آنا دستا ہے کہ ہن موڑا پی گیا سفر اگا نہیں اس طرح سلاط وسلام اللہ میاں نے چل کے دس دتا نبی جن آنے سی مک گئے جی رہا ہوں تو وہ آتا جا چکیا وہ آیا پتا لگا ہوں گنجائش لگے گی ہے نہیں سمجھے عیسیٰ علیہ السلام نو اتار کے یہ دس دتا ایک دو تین چار پانچ سات اٹھ ہزار دو ہزار پچا ہزار نبے ہزار لاکھ ایک لاکھ چوبی ہزار باری باری آئے نا مگروں ایک وہ آ گیا جہاں پہلے آیا آیا تھا جب پہلے آیا آیا تو معلوم ہویا بھی آنے جن سی مک چکے ہیں کیونکہ جی دنیا چیز آ جائے وہ دس دن کی ہوتی ہے ہر مک گیا تھا عیسیٰ علیہ السلام اس واسطے کریا متا کوئی قیامت آئی متا کوئی امید نہ رہے اجے ہور نمے آنے ہیں پرانے کی اصلاح دے دیتی پرانے کی اطلاع دے دیتی اور ایک گل یاد رکھا جی اکھاں نال ویکھے گا اتنا اعتبار نہیں جنہ نبی دی زبان تو سنے گا اعتبار یہ طرح کا گل ہے اکھاں نال ویکھے گا اتنا اعتبار نہیں جنہ نبی علیہ السلام دے فرمان دا اعتبار ہوا ہے حضور نے جب کہتا ہوں تے ہوں ہوں مسیح آئے گا عیسا بیٹا مریم کا آئے گا تو دس دتا بھی ہوں آن والے مک چکے ہیں ہوں ای چکر جب آنا جا چکیا وہ آنا جی کوئی باقی ہوں تو جی آ چکیا وہاں پہلا آتا باقی نبر دے تو پچھلا آتا بالوں کا باقی نبر چکے
ایک اور سوال یہ بھی کی وجہ کہ باقی سارے نبیاں وچوں کیوں نہ اتاریا عیسیٰ علیہ السلام نو زندہ کیوں رکھیا پھر غور رکھنا جی سارے نبیاں وچوں ہور نبی زندہ کیوں نہ رکھیا تے عیسیٰ علیہ السلام نو زندہ کیوں رکھیا ہور نبی زندہ رکھ کے حضور دے مگروں نہ اتاریا عیسیٰ علیہ السلام نو زندہ رکھ کے کیوں اتاریا یہ بھی وجہ ہے ایک گل دساں جنا کوئی نہ ہو گے او دے وارث کا شریف ہون گے تے جنا کوئی ہو گے تے جنا کوئی نہ ہو گے او دے وارث کا شریف ہو جان گے مدے والے ہو جان گے تے جنا آپ دا ہو گے وہی آوے نا حضور دا ایک تعلق حضرت مسیح نال ہے جیڑا ہور کسے نبی نال نہیں گل بڑی اوکھی ہے تے غلطی تے نہ پے جائے دے میرے لفظاں وچ دیکھی جایا دے میں سات ویری اعلان کردا کہ عیسیٰ علیہ السلام نو اللہ نے بلا باپ پیدا کیتا تو کھانا لگے میری گل تو سات ویری اعلان کردا عیسیٰ علیہ السلام نو اللہ پاک نے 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 یہ میں سات ویری کہنا مڑ مڑ کے دھوکھا نہ لگے اے کہہ کے بھی میں پھر دعویٰ کردا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام حضور نو ایڈا سی جڑے پیو نو پوت پھر میرے لفظ سن لیا دے اے بڑے تلکن دا مقام ہی جڑا میں کہن لگا عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ پیدا ہوئے بی بی مریم دا خامد کوئی نہیں رب دی قدرت نال پیدا ہوئے اے ساڈا ایمان باوجود اس ایمان دے حضور علیہ السلام پیو دی تھا پیو نہیں کیوں جی ہاں عیسیٰ علیہ السلام بیٹے حضور دے نہیں بیٹے دے ہاں بیٹے دے بجوائی نو کیتے میرے جی دا پوت نہ ہو گئے اے میرے دے پوت دے ہاں جی دی اولاد نہ ہوے پتیجی کے میں پتیجا جڑا اے پوت دے ہاں ہتا جی دا کوئی نہ ہوے چنگا نوکر ہوے تے کی کہندا اے او دے پوت دے اے کہندا ہے نا حضور بمن حضور باپ دی جگہ ہے عیسیٰ علیہ السلام بیٹے دی تھاں ہے بیٹے نہیں بیٹے نہیں بیٹے دی تھاں کتھوں پتہ لگا قرآن پڑھ کہ بی بی مریم علیہ السلام جب کواری لڑکی سی بی بی مریم علیہ السلام جب کواری لڑکی سی تے اپنے گھر دے ایک کھوجے وچ منجا کھڑا کر کے کپڑا لگتا کے پردہ کر کے نہون لگیاں تے قرآن کی کہندا سی جا فتمثل لہا بشرن سبیلا ایک بشر دی شکل نظر آئی ایک بشر دی شکل نظر آئی پر وہ کیڑے بشر دی شکل تھی آیا میری شکل تھی آیا تیری شکل تھی آیا حضرت ابراہیم دی شکل تھی آیا حضرت نوح دی شکل تھی آیا جن شکل تکھالی سی وہ آدم دی شکل تھی آیا حضرت موسیٰ دی شکل تھی آیا حضرت سلیمان دی شکل تھی آیا پیر میر علی دی شکل تھی آیا سیدہ عائشہ بخاری دی شکل تھی دنیا دا کوئی نیک آدمی جن لطفارے قرآن کہندا ہے کہ ایک بشر دی شکل نظر آئی پر بشر کون تھا بشر سبی تھا بشرے سبیہ تھا بشرے سبیہ تھا نہ تو بشرے سبیہ ہے نہ میں بشرے سبیہ دنیا تو کوئی بشرے سبیہ نہیں سوائے جناب رسول اللہ کی ذات کوئی بشرے سبیہ نہیں سوائے حضور کی ذات بشرے سبیہ سبیہ کی نو کہندے ہیں نہ اینا لمبا ہوئے کہ لوگ کہنے رہے لمٹی جیدیا تو لیا جاؤں گا نہ اینا بدرا ہوئے کہ لوگ دیکھی حسن کی ڈوریا تو لیا جاؤں گا جی نہ اینا چٹا ہوئے کہ پتہ لوگ کہیں دب کھڑبا گیا نہ اینا کالا ہوئے کہ لوگ کہیں پوا گیا نہ لا کے لمبا ہوئے کہ منگنا ہون لگے تو ماں کڑی کی ماں کرے میں نہیں کی دینی منڈے کا ناکا اینا لمبا ہے نہ نک پچھا نہیں ہوئے تے کڑی نہیں ماں کبھی تو سینا جی آئی ہے
کوئی پیر تے انگل تے ہاتھ تے کان تے ناک تے رنگ تے قد تے شکل تے صورت تے عادت تے کسے گل تے کوئی انگل نہ رکھ سکے ایہو جہے بشر دی شکل وچایا اور ایہو جہا بشر کہ جیوے دیا کائنات وچ کوئی نہیں ہوندے تے انگل نہیں رکھتا ساری دنیا کی کہے او حضور دی ذات ہو کوئی تو فرشتہ جیدی شکل جایا شکل قرآن کہندا بشر سجی اور سجی ساری دنیا وچ سوائے حضور دے کوئی نہیں کہ جیوے تے انگل نہ رکھی جا سکے لوہے دی گل کہیں حضور نے سلام دا ناک ناک یہ ذات ہے حضور دا ناک خان حضرت احسان کہندا وآسن من کلم ترکت تو اینم وآسن من کلم ترکت تو اینم وأجمل من کلم تلد النسام یا رسول اللہ تو آدھے ناو چنگا ساری دنیا وچ کسے آنکھ نے نہیں دیکھیا تو آدھے ناو سونا دنیا وچ کسے آنکھ نے نہیں دیکھیا اور تو آدھے لارو سونا دنیا دی کسی عورت نے بچا نہیں جنیا خلقتا مبرعان ان کل ہے تو آنو رب نے پیدا کیتا ہر عیب کو پاک نہ بہتے لمے ہوندا پاک عیب نہ بہتے مدرے ہوندا عیب نہ مٹھے پیڑے ہوندا عیب تے نہ والی ہونی دے سوائی گنجائی ہے جی نہ انگلیاں موٹیاں بنتیاں نہ چھوٹیاں بنتیاں نہ لمیاں بنتیاں نہ مدریاں بنتیاں کان نہ لمے بنتے نہ چھوٹے بنتے رنگ نہ بہت بڑا نہ بہت پکا ہر سمجھیا سمجھ چلو جی پھر وہ کی کہندا وآسن من کلم ترکت تو اینو وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرا عن كل عيب اے یا رسول اللہ تانو رب نے پیدا کیتا سارے عیباں تو پاک پھر اگے جڑی گل کہی او سنونی ہے کاننا کا تب خلقتا کما تشاؤ کاننا کا تب خلقتا کما تشاؤ ایدہ پتا لگ دا تو آدھی بار دیکھ کے کہ رب نے تو بناؤں لگا سی تو آنو پوچھ پوچھ کے بناؤں گا سی دس پہنو کی داندہ بناؤں گا چاننا کا کد خلکتا کمات شاؤ ملوم ایدہ ہندہ ملوم ملوم ایدہ ہندہ رب جو تو آنو بناؤں لگا تے پوچھ دا سی یا رسول اللہ یا میرے حبیب آنکھ کدنا بھی بناؤں گا جدا بھی تو آنکھے کمات شاؤ پیر کدھر میں بنا اوڈا بنانا جدھر تسی آخو انگلیاں اوڈا دیا بنا جدھر تسی آخو لما اونا بنا جنہ تھانو پسند مدرا اونا بنا جدھر تہاڈا جی کرے یار سو حبیب اے میرے حبیب مینو دسی چلو جہاں جدہ چاہو گی ہو میں اوڈا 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 کری چلا جدہ جدہ چاہو گے ہو جنہیں بار کرو اونے اگاما جنہیں موٹے کرو اونے اگاما جنہیں بریت کرو اونے اگاما نہ اونا چوڑا کرا جنہ تسی آنکھو لما اونا کرا جنہ تسی آنکھو موٹی آنکھو نہیں کرا جنہی تسی آنکھو لمی اونی کرا جنہی تسی آنکھو میں اپنی مرضی نہ نہیں بنانا میں تینو تیری مرضی نہ ہو سمجھائی تان نہ ککد خلکتا کماتے شاؤ کسان کہنا مینو یا رسول اللہ پتا ایسا سمجھ آتی ہے کہ تینو بناؤں لگیا رب تانو کچھ کچھ بناؤں گا تھا رب نے تانو اپنی مرضی کے مطابق نہیں بنایا تانو تہاڈی مرضی دے اچھا سنی ہویا او فرشتہ ہوں لفظ جا رہا او فرشتہ جیڑا آیا تھا او اپنی شکل میں نہیں آیا تھا او پچھرے سبھی کی شکل آ کون ہو فرشتہ تھا کون جڑا آیا تھا پر شکل کی نہیں نیچے آیا تھا اپنی چھڑ دی کسی محمدی شکل لے کے آیا کہنے جنہیں دیجا قلبی دی شکل وچو حضور دے کول جبریل آیا تھا اپنی شکل چھڑی آیا تھا تے دیجا قلبی دی شکل پار کے آیا حدیث بھی کہوں گا کہ دیجا قلبی صحابی جیڑا ہے اکثر جبریل انہی شکل وچ آؤں گا تھا ایک گل کر لوں فرشتہ شکل بدل سکتا
اور جن شکل بدل سکتا آپ کی شکل تو دوجے دی جن میری شکل بھی ہو سکتا تیری شکل بھی ہو سکتا سپ بھی ہو سکتا ٹھواں بھی ہو سکتا ہرن بھی بن سکتا کبوتر بھی بن سکتا چنگا بھی بن سکتا مندر فرشتہ بھی ہر شکل بدل سکتا فرشتہ بھی اور جن بھی ایک واقعہ دسا ذرا یقین آ جائے تھی حضرت شاہ وزیر اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ دے بھائی ہے شاہ احد اللہ انہوں نے قرآن پڑھ دیا خجرے بچ سپ ویک مار سپ مار دیتا تے قرآن پڑھ بہ گئے سوچیا سپارا مکا کے پھر چک کے باہر کپ دوں گا جان سپارا مکا جب قرآن چھپیا تے سپ ہے نا سپ ماریا سی کدھر گیا بھائی شاید جیتا رہ گیا مریا نہیں کتنے سرنک ایسا مر گیا منجے ایسا مر گیا سوجے الماری کے پیچھے سرنک کے پیچھے منجے کے پیچھے کھوجا فلکا پا لیا سپ نہیں لگا سوچیا بھی شاید باہر نکل گیا بھائی میں سمجھ گیا مار دیتا دراصل نہیں مریا کہ وہ نکل گیا میں اپنے دھیان پڑتا رہا یہ گل اپنے دل سے لا کے چلو جاؤ چھٹی ہوئی چلے آ گیا پلک بیٹھے تھے سپاہی آیا السلام علیکم السلام کی گل ہے بھائی اچھا شاہ جی بادشاہ سلامت سر دے دلی چ بادشاہ مسلمان سی وہ کدے کدے شاہ صاحب نے مسلے مسول پوچھنے سدھا سی وہ سالن سڑ بھی جائے تو داو پیڑا نہیں ہوں وہ مولیاں پیران کی قدر حکومت نہیں ہوں ہوں تو پابندی ہے جن مرضی لا دو ایسے بات نہ کری ایسے بات نہ کری اس گلی ساری گل لگی اس گلی ساری نال تر پائے جب لال قلعے کے دروازے توڑ گئے تو جمنا دریا وگ تر پے ارے بادشاہ تو قلعے کے چوہا مالک کدھر تر پیا ان آخیا کچھ نہ دل چ سوچیا بادشاہ کتنے شکار نو گیا ہونا اسے کسی مسلے کی لوڑ آپ ہی دل چ لا لیا مگر تر پے جمنا دریا نہ گئے سکا دریا سیال نہ مل تردیا تردیا جنگل کی جا کے دیکھا کہ ترت پیچھے اسے بادشاہ لوک بچی مقدمے کے فیصلے ہو رہے شاہ صاحب جدو گئے وہ سپاہی لے جا کے تخت دے توڑ کھڑا کر کے کہندا بادشاہ سلامت ملزم نو میں پھڑ لیا ہوندا صاحب نے سوچا ملزم کے دل سوچا ملزم کیڑا ہو گیا لیاندا تے مینوں تے بادشاہ اور دلی دا بادشاہ ہی شاہ صاحب نے سوچا تو سارا بادشاہ ہی نہیں یہ تو کوئی ہور ہے تو بندے جن بیٹھے انہوں تو سیاح دے کسی کو آخر آپ کے شہر کے بندے تو کوئی نہ کوئی تو بندہ سیاح لینا شاہ صاحب نام ہے احد اللہ حضرت شاہ احد اللہ رحمت اللہ حیران ہو بادشاہ نے کیا شاہ صاحب کہ جی اگر تھی نہ نہیں کیا سپاہی کھڑا چھڑ کے چلتا گیا بادشاہ کہہ رہا ہے مدعا ہی کہہ رہا بھائی وہ دعویٰ کیا ہے ایک بندہ کھڑا ہے اگر جی میرا اگر آج آ کے وہ بھی پیش ہو گئے اگر دعویٰ بیان کر تیرا کی دعویٰ ہے اگر جی انہوں نے میرا بھرا قتل کیا کیوں جی شاہ جی یہ کہہ بھرا قتل کیا کہہ گا جی میں تو ساری عمر سے بندہ نہیں کر اگر کیوں بھائی یہ تو کہہ میں قتل نہیں کیا اگر جی انہوں نے پوچھو سپ ماریا سی کہ نہیں حجرے بھی اچھے بھائی سپ ماریا سی اچھے ماریا سی اچھے وہ میرا بھرا جد کیا وہ میرا بھرا سی تو شاہ صاحب سمجھ گئے بادشاہ بھی جنوا لوگ بھی جنوا وہ بھی جن سی سپاہی بھی جن سی میں بندہ سی جب اقرار کیتا کہ بادشاہ نے کیا گواہ کی لوڑ نہیں گواہ پرے کر دیتے مفتی صاحب کھڑے ہو گئے فتوا ان کے اندر سے بھی نفس جی بدلے جی میں چلو جی قتل کا حکم ہو گیا جلاد حکم ہوا تیار ہو جا سپاہی نے حکم گیا میدان کھڑا کر دے پھر لا دو چار سال سوئی جی بڑ گئے بڑا ماڑا کام ہوا اپنا گھر دیا تو پتا ہی نہیں میں کتنے پسے کوئی اتنا داج نہ فریاد نہ سفارش نہ لینا نہ دینا دل سوچیا اللہ کی تقدیر اور جو اللہ نے منظور ہو جائے خبر اینی زندگی سی آخر مرنا تو ہے گا مجمے دے پرلے پاسے ایک بندہ بیٹھا بولیا ان کا بادشاہ سلامت میں کچھ کہنا چاہوں بادشاہ نے دیکھا حضور والا علی جہا احساس بادشاہ ایسا بولیا کہ جنہیں ریایا کا کوئی سپاہی بادشاہ کے سامنے ہو
حضور والا عالی جہا جناب والا ارشاد اس نے کیا میں ایک دفعہ حضور علیہ السلام کی کچہری وچ بیٹھا تھا میں ایک دفعہ حضور علیہ السلام کی کچہری وچ بیٹھا تھا حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا من قتل فی سبیل غیر ہی فدمہ حضر من قتل فی سبیل غیر ہی فدمہ حضر جیڑا جن شکل بدل کے اپنی چھڑ دے کسی انسانی شکل وچ ہو جاوے تے پھر اونوں کوئی قتل کر دے کسی جانور دی شکل ہو جاوے اونوں کوئی قتل کر دے اس جن دا بدلہ نہیں لینا اس جن نے کیا میں حضور دی کچہری وچ بیٹھا ہوں جنہاں دیاں عمراں بندیاں ہوئی بادشاہ نے اپنا حکم واپس لیا اور شاہ صاحب نے بھی واپس پہنچایا شاہ صاحب نے جدوں واپس پہنچاؤن دا حکم دتا شاہ صاحب او بڈھے کول گئے ان مصافحہ کیتا اور کہنے لگے کہ او حدیث جڑی تو پڑھی ہے میں شاگرد بن کے دینا تینوں استاد سمجھنا ہے بطور شاگرد دے استاد بن کے مینوں حدیث پڑھا ہو شاہ صاحب نے حدیث پڑھی شاگردی کی تھی اور ساری عمر کہتے ہیں سی شکر ہے اللہ دا مینوں حضور دی صحابی دا حضور دے صحابی دا دیدار ہویا اور مینوں تابعی ہون دا درجہ حاصل ہویا گل لمبی ہو گئی گل لمبی ہو گئی آیا کون سی فرشتہ شکل کی جی چاہیا سی حضور دی کیونکہ سبھی متناسب آسا فدائے حضور دے دنیا سے کوئی ہوں سمجھ آئی گل قرآن کہتا ہے وہ ذات متناسب آزاد آئی تھی وہ حضور کی شکل فرشتے نے پھونک ماری فرشتے نے دم کیتا بی بی ایویں کھڑی ہن پھونک ماری اللہ میاں نے بچے والی شکل پیدا کر دی جویں میاں بیوی شادی دے بعد بچہ جاندے ہیں خامد میں کوئی نہیں مری ہوں گا بچی بھی تصدے کار نہیں میاں بیوی والی گل بھی نہیں ہوئی نکاح بھی نہیں ہویا بدی بھی نہیں ہوئی پاوا دھوک ماری تے ماری پاوا فرشتے نے پر شکل حضور دی شکل حضور دی سی عیسیٰ علیہ السلام بیٹے کسے دی نہیں پر بمنزلے بیٹے دے بن گئے حضور مسیح دے باپ تے نہیں پر بمنزلے باپ دے بن گئے رشتہ ہو گیا ثابت ہو گیا لہن جب رشتہ ثابت ہویا تو ہن اگلی گل کر دیں جب بمنزلے بیٹے دے بنے اللہ میاں سے گل کر دے وہ کی کیتی کہ بی بی مریم دنیا دے حضور تو پہلا چلی گئی بی بی مریم حضور دے پیدا ہون تو پہلا دنیا تو رخصت ہو گئی لیکن قیامت نو بی بی مریم حضور دی بیویاں وچ ہو گئی قیامت نو حضرت مریم علیہ السلام حضور دیا بیویاں وچ ہو گئی تو حضور علیہ السلام بمنزل پاپ دے دو طرح ہوئے ایک تے مریم نا نکاح ہونا ہونا پاما قیامت نو ہے بی بی مریم نے کدے نہ کدے حضور دی بیوی بننا تے بیوی دی اولاد جڑی ہوندی ہو اولاد ہوندی ہن سمجھ آئی دوسری گل یہ کہ جڑی شکل فرشتہ تار کے آیا تھا جی دم تے پھوت دا اثر ہویا تھا وہ شکل حضور دی تھی عیسیٰ علیہ السلام منزلے بیٹے دے حضور علیہ السلام منزلے باپ دے جد ہوئے کہ حضور دی جائیداد سنبھالن واسطے جا جب جائیداد اجڑتی ہوئے تے نگاہ بانی کرن واسطے اس نبی نو آنا چاہیے تھا جا بیٹے کی جگہ تھا جب سمجھ آ گئی اور کسی نبی نال اے رشتہ نہیں سی اے رشتہ صرف مسیح نال سی اس واسطے مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نو اٹھایا گیا زندہ اور قیامت دے قریب آؤ گے دو گلا تیجی گل تسی سارے دسو جے کسے دا جوان بیٹا مر جائے تے باپ مرے مگرو تے عام طور تے لوگ اور پیو نو کتھے دبدے ہیں پت مرے پہلا باپ مرے مگرو تے پیو نو کتھے دبدی ہے جتھے اودا ہر کو کہندا ہے اودے پت دے کول قبر بنایا جی تے جے باپ پہلا مر جائے تے پت مگرو مرے پھر بھی ہر کو کہندا ہے منڈے نو پیو دے حضور کو منزلے باپ دے تھے
مصیب منزل اولاد دے تھے اسمانہ تو جدو آن گے تے رہن گے مدینے میں جتے حضور دا گھر تھا ہور دنیا سے کتے نہیں نہ لندن رہن گے نہ نیویارک رہن گے تے وفات دے بعد حضور دے قدمہ سے دفن ہون گے 1300 سال گزر چکے 1400 سال گزر چکے اجے تھان باقی ہے کسی نو ہمت نہیں پئی اوتھے اپنا پت دبڑ دی جا آپ قبر بناؤ گی کیونکہ محمد الرسول اللہ دا مانوی بیٹا مانوی کہیے میں حقیقی نہیں مانوی بیٹا مسیح ہے جتھے بابے دی قبر ہے اوتھے پتر دی قبر ہو سویرے ہے نا کہ اجے مولوی تے کہندا سی عیسیٰ علیہ السلام دا باپ ہے باپ نہیں میں کیا میں باپ نہیں کیا بمنزل باپ دے مسیح نو پتر نہیں کیا بمنزل بیٹے دے ہن گل سمجھ آئی ایک گل دا ہور جواب دینا مرزائی کہندے نے مانوی جی اے رب نے آسمانے تے چکیا زمین تے کھا نہ لبا تے میں پوچھا مرزا جی اے رب نے تینو مسیح بنایا کوئی ہور پوجیا اکھاں والا سونا نہ لبا لو ہن ایک گل کرنا جتھے کوئی لڑکا جیڑا شہر اودے پیو دا ہووے او شہر نو کی چاہیدا ہے آ بھائی نا پنجابی بولو میں نہیں اردو بولن دینا مینوں پنجابی بولو گے آپ اردو بولو ہے سات پیاں دا پنڈ جی جتھے ماں جتھوں ماں آئی ہووے جی ہاں ایک ہوندا دادکیاں دا ایک ہوندا نانکیاں دا تے جڑے جڑے دوتے پیارے بڑے ہوندے ہیں کدے نانکیاں دے کدے دادکیاں دے کدے نانکیاں دے کدے دادکیاں دے کدے نانکیاں دے کدے ہن سمجھ آئی حضور عیسیٰ علیہ السلام مریم دے پیٹوں پیدا ہوئے مریم جڑی عمران دی تھی سی او دے داد او دے او دا در زمین سی او دا در بندے کسے واسطے ہے بندیاں دا پنڈ کیڑا ہے انساناں دا شہر کیڑا ہے انساناں دے رہن دی جگہ کیڑی ہے جی زمین او جڑا پھونک مارن آیا سی او فرشتہ سی بندے پاواں آسماناں تے ہوئے آن پر پنڈ انہاں دا زمین ہے تے فرشتے پاما زمینا تے آدے رہن پر ملک انہاں دا جی پاما میں کنی دیر لاہور آوا پر محمد علی لاہوری نہیں پانا رہنا جلندری کہ ٹھیک ہے نا حضور بی بی مریم ماں سی بی بی مریم ماں سی او دا ملک تے پنڈ تے شہر زمین سی جس فرشتے نے پھوک ماری سی او دی بستی تے ملک آسمان سی داد کے آسمان تے تھے نان کے زمین تے تھے کدے عیسیٰ علیہ السلام داد کے اندر رہندے ہیں کدے نان کے اندر رہندے ہیں سمجھائی ایتھے بھی میں وہ لفظ بولدا ہوں ایتھے بھی وہ داد کے نہیں بمنزلے داد کے آنے بمنزلے داد کیا نہیں آسمان ملک داد کیا دا زمین ملک نان کیا دا تے کدے دوتا نان کیا دے ہوں دا کدے پوتا داد کیا دے ہوں دا عیسیٰ علیہ السلام داد کیا دے گئے ہوئے اور سمجھائی آسمان تے اس واسطے اٹھایا کہ فرشتے نے پھوک ماری سی اور فرشتے دی پھوک نال پیدا ہوئے سی فرشتے دا ملک آسمان تے ہے اور داد کیا دے گئے ہوئے ایک ہور گل جب نانکیاں دے جائیے تو نانکیاں دے چار جو چیزاں جم پیدا ہوں گی وہ کھائی گی جب دادکیاں دے جائیے تو جیڑیاں دادکیاں دے ہوں گی وہ کھائی گی میری لڑکی ضلع لیل پور سے لے آئی گئی انہوں نے تھالے سے زمین خریدی اوتھے چھولے بڑے ہوں گے تے چھولے کچے گئے تھاڑی بھی انہوں ہوڑا چاہیے او جڑا میرے داماد دا پڑھا اونی اولاد اوتھے ہے کدے بھی انہوں نے سنے ہوں گے میرے پوتے دے نال فاروق کا قران حفظ کر لیا ایدا سارا تے کدے تے او دے چاچے تائے دے پتاں دا سنیا ہوندا فاروق نو کلو ہولا ہولا ہو گئی ہے ہولا دب جاوے ہولا دبڑیاں ہون تے پکھڑ جاندی ہے
کدے میرے پوت دا سنیا آ جاندا میرے داماد نو ہن آ کڑیاں نو کر دیو حفصہ نو کر دیو فاروق نو کر دیو جام نو پکن والے آم پکن والے ہے جدو جام نو آم کھانے ہوندے ہے تے دانان کہندے چلے جاندے ہے جدو ہولا کھانی ہوندی ہے داس کہندے چلے جاندے ہے عیسیٰ علیہ السلام جدو اس تتی رہے تھے ساڈی خوراک کھاندے سی مکی دی روٹی تے سروں دا ساگ جی کنک دی روٹی تے کدو دا لون جدو آسمانہ تے گئے اتنے وہ جیو کھاندے ہے جڑی فرشتے کھاندے ہے وہ نہ کنک کھاندے ہے نہ باجرا کھاندے ہے نہ دودھ پیندے ہے نہ انار کھاندے ہے نہ خربوزے کھاندے ہے نہ ہرمانے کھاندے ہے وہ کی کھاندے ہے فرشتے اللہ کا فکر کھاندے ہے عیسیٰ علیہ السلام اتنے کیلا کے فکر نال جیندے ہے اتنے کنک نال جیندے مرزائیاں آخیا جی اتنے اتنے چلے گئے تو پیشاب کسے کرتے ہو گے جی عیسیٰ علیہ السلام اتنے گئے تو پھر تک کتنے کرتے ہو گے ابھی پوچھتے ہیں اصل تو مرزا صاحب نے بھی جانا ہی نہیں پر مرزائی اور تھی تو کہیں نہ جان گے جب مرزا صاحب جس سے جان گے کچھ کتنے کریا کریں گے اور پہرے ہو جب وہ زمین پہ سیگے تھے کنک کھاندے سی کنک کھاوے تھے کتی آؤں گی ہے آسمان گئے تھے اللہ کا فکر کھاندیا فکر کرنا کتی نہیں آؤں گی ایک اور گل دسو دنیا کی آپ دنیا دھرتی کی آب و ہوا جدا جدا ہے کہ نہیں مظفر گڑھ میں چلو تو بندے ایدا لگ گیا جب میں قبر چو کٹ کے آتے ہیں تو میاں والی سے چلو تو ایدا پتا لگا یہ ایڈی ہے ان بنوں گا جی ای کر کے شہید لگے تو لو نہیں پاس جاتے لو چاہتا بدل نیچو کیمن پورتے میاں والی ہے آب و ہوا کا فرق اچھا جی عیسیٰ علیہ السلام جب مرکے آؤ گے تو دند سے ایک بھی نہیں ہونا ہو گئے ہونے بڑھے بہت ویسے سو سال کا ای کرتا دو ہزار سال ہو گئے کہ ای کر دے بنو نقل لاؤ نبیلیاں زمین کے روے سے بندہ بڑھا ہوں گا آسمان سے بڑھا نہیں ہوں گا جبریل بڑھا ہو گیا اسرائیل بڑھا ہو گیا اسرائیل جب جان کر لگ رہا ہاتھ کم دیا ہوں بڑھے ہوئے جان سوت نہیں آتی کھڑی نہیں جاتی ہوں سمجھائی ہوں سمجھائی گل جب عیسیٰ علیہ السلام آن کا اعلان ہو گیا پتا لگا ہوں جن آنے سی آ چکے ہیں ہوں آج بھی ہم کیوں آنا ہے جی کوئی رہا ہوں تو پہلا وہ آتا مسیح مگر تمہیں گل سمجھ آئی میری اس جہان وچ بھی حضور ہی رحمت ہے یہ ساری کائنات بنی حضور کی وجہ چلو اگلے جہان ہوں اگلے جہان چلیے اتنے بھی ایک گل باقی وہ بھی سن لو تھی کرو گے مولوی جی حضور تے سارے نبیاں تو مگروں آئے تے نبی پہلا ہو گئے تو امت گزر چکی ایک جہان سے انہوں کی نجات حضور کی وجہ تو ہوگی یہ میرا دعویٰ ہے کہ دنیا سے کسی آدمی بھی چاہے حضور تو پہلا بھی گزر چکیا ہوگی وہ بھی فرق نہیں ہونی جبکہ حضور کی نبوت اقرار نہیں حضور دے تشریف لیاؤں کے بعد ابھی جاننے ہیں جب حضور پیدا ہو گئے تو وہ بھی بخشش ہو گئے گی جہاں حضور سے ایمان لیا گا تو جہاں پہلے گزر چکے ہیں انہوں کو بھی انہوں کی بخشش ہو گئے گی جہاں حضور سے اس ویلے ایمان لیا ہو گا ایک سے لکھا قرآن کہتا ہے کہ ہر نبی دے ویلے ہر نبی کو اقرار لیا گیا حضور کی نبوت کا اور نبی کے ذریعے اقرار لیا گیا وہ امت کو حضور کی نبوت کا کوئی نبی کا ایمان قبول نہیں ہویا جب اس نے آن والے نبی پہ یقین نہیں کیا چلو ہم چلو عالم برزخ ہے آ حضرت صلی اللہ عالم برزخ جو بھی ہے یہ حوالہ کی ہے حوالہ حوالات دے وچ تکلیف ہوندی بھی ہے پر اجے سدا نہیں بولیا گیا بولے نا
بند کوہڑی وچ ہوندا ہے تے اجے قید دا حکم نہیں ہویا روٹی مٹی والی لبدی ہے پر اجے حکم نہیں بولیا گیا پاٹوں دا مہینے دنیا کوہڑی وچ ہوندا ہے پخانا کول ہوندا ہے تے نہیں اس بار تے چل کے دیکھ لو ہن سمجھ آئی گل پر اجے تائیں قید نہیں بولی عالمِ برزخ وچ جب قبر چ جانا ہے اجے حساب نہیں ہویا سلاما نہیں بولیاں پر کچھ اتھے دکھ فک پایا جاندا ہے اے ایدائیں جویں حوالات ہن گل سمجھ آئی جب ایک حساب اینے ٹیمپرری جا حساب قبر چ بھی ہو جانا تے پورا حساب تے قیامت نوں ہونا اتھے پوچھیا جائے گا تیرا رب کون ہے تیرا دین کی ہے حضور دی ہر مسلمان نو قبر دی شکل دکھا تے پوچھیا جاوے گا اے کون تے قبر وچ سکھ تب ملے گا جے حضور نو پہچان کے کہے میرے نبی ہے قبراں وچ بھی رحمت حضور ہے بچدا او میں عذاب تو جڑا حضور نو پہچان لے ہن چلو آخرت وچ چار جہان ہے نا سارے جہاناں دی رحمت کی میں آکھیا سارے جہاناں دی رحمت ہن ہن چلے چلو آخرت وچ آخرت دے متعلق میں اس گل کہاں گا اوکھی جی گل وا توجہ نال سنو انشاءاللہ سمجھ آ جائے حضور علیہ السلام نے دو شفاعتاں کر لیں رحمت نو دو قسمہ دی شفاعت کرنی ایک شفاعت کرنی حساب شروع ہو جاوے ایک سفارش کرنی بخش دتا جاوے پھر سمجھ لو ایک شفاعت کرنی حساب شروع کرو پاواں بری کرو پاواں کوئی نبی دا ایمان قبول نہیں ہویا جب اس نے آن والے نبی سے یقین نہیں چلو ہم چلو عالم اور برزخ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم عالم برزخ جو بھی ہے یہ حوالہ کیا حوالہ حوالات دے وچ تکلیف ہندی بھی ہے پر اجے سزا نہیں بولی ہے بولے نا بند کوہڑی وچ ہوندا ہے تے اجے قید دا حکم نہیں ہویا روٹی مٹی والی لبدی ہے پر اجے حکم نہیں بولیا گیا پاٹوں دے مہینے دنیا کوہڑی وچ ہوندا ہے پخانا کول ہوندا ہے تے نہیں اس بار تے چل کے دیکھ لو ہن سمجھ آئی گل پر اجے تائیں قید نہیں بولی عالم برزخ وچ جب قبر چ جانا ہے اجے حساب نہیں ہویا سلاما نہیں بولیاں پر کچھ اتھے دکھ فک پایا جاندا ہے اے ایدائیں جن حوالات ہن گل سمجھ آئی جب ایک حساب اینے ٹیمپرری یا حساب قبر چ بھی ہو جانا ہے تے پورا حساب تے قیامت نوں ہونا اتے پوچھا جائے گا تیرا رب کون ہے تیرا دین کی ہے حضور دی ہر مسلمان نو قبر دی شکل دکھا تے پوچھا جاوے گا اے کون تے قبر وچ سکھ تب ملے گا جے حضور نو پہچان کے کہے میرے نبی ہے قبراں وچ بھی رحمت حضور ہے بچدا او میں عذاب تو جڑا حضور نو پہچان لے ہن چلو آخرت وچ چار جہان ہے نا سارے جہاناں دی رحمت کی میں آکھیا سارے جہاناں دی رحمت ہن ہن چلے چلو آخرت وچ آخرت دے متعلق میں اس گل کہاں گا اوکھی جی گل وا توجہ نال سنو انشاءاللہ سمجھ آ جائے
حضور السلام نے دو صفاتاں کر لی قیامت روح دو قسم دو قسمہ دو قسمہ دی قسمہ بولیا گئی دو قسمہ دی صفات کر لی ایک صفات کرنیاں حساب شروع ہو جاوے ایک سفارش کرنیاں وقت دتا جاوے پھر سمجھ لو ایک صفات کرنیاں حساب شروع کرو پاواں بری کرو پاواں سزا دیو پاواں جنت کلو پاویں حساب لے کے گل مکا دیو ایک صفات کرنی ایک صفات کرنی ایک دوسری قسم یہ ہے اینو بخش دیو اینو بخش دیو اینو بخش دیو اینو بخش دیو جیڑی پہلی صفات ہے آدم علیہ السلام کو لے کے آخری بندہ دنیا سے جیڑا مرنا ہے اسوں تک کل نبیاں دی کل ولیاں دی سارے نبیاں دے صحابہ دی سارے نبیاں دے جیڑی پہلی صفات ہے آدم علیہ السلام کو لے کے آخری بندہ دنیا سے جیڑا مرنا ہے اتوں تک کل نبیاں دی کل ولیاں دی سارے نبیاں دے صحابہ دی سارے نبیاں دے زمانے دے خطبہ تے ولیاں دی اس امت دے خطبہ تے ولیاں دی حتیٰ کہ فرعون دی نمرود دی شیطان دی شداد دی قارون دی ابو جہل دی ابو لہب دی تارا سنگھ دی گاندھی دی جواہر لال دی حتیٰ کہ مرزا محمود دی چودھری ظفر اللہ دی حتیٰ کہ مرزا غلام احمد دی انہاں سب دی سفارش حضور نے کر دی ہے اور اس سفارش دا فائدہ ساریاں نوں پہنچنا نمرود نوں بھی فائدہ پہنچنا حضور دی سفارش دا فرعون نوں بھی پہنچنا شیطان نوں بھی پہنچنا لو شیطان تے ایک پاس سے لیا چودھری ظفر اللہ نوں بھی پہنچنا قبراں وچوں دنیا اٹھ کھڑی ہوں گی جسم بن جان گے روحاں پہ جان گیاں قیامت آ جاؤ گی میدان حشر سے کل نبی ولی غوث قطب چنگے مارے سب کھڑے ہو جان گے اللہ میاں حساب نہیں لے گا اللہ میاں کی مطلب یہ ہے کہ لوگ آئے ہوئے ہیں کچہریوں باہر لوگ بیٹھے ہیں جج دے مجسٹریٹ دے بوئے وال دیکھتے ہیں واج کد پی ہے تین بج چکے باہر چار بجے تک کچہری ہوں تین بج گیا واج پنجابی بول تو میں آواز نہیں لینا واج کہنا واج نہیں پی اچھا چار بجے ادھر کہنے لگا مجھے سیر کا چلے گیا پیشی اگلے دن پھر پیشی اگلے دن پھر پیشی تین سال گزر گئے پیشی پی تھی تم آخیا کھڑے کھڑے اگر یار مقدم دعوی کر کے کٹ گئے سو روپیہ سی گا تین سال ہو گیا یہ دعوی نہیں کرتے سو روپیہ ہی میں تو پانچ سو کا نقصان ہی ہٹی کا کر بیٹھا پھر میں آیا میرے تو فوجداری کیس سی میں آخیا یار جی ارے فیصلہ نالے گال کری مجسٹری نالے کہتا یہ دن کا سزا ہی سنا دے پاوا میں تو جیل کٹ کے نہیں چلے جانا وڈی تو وڈی سزا مینو تین مہینے ہونی سی اس مقدمے میں تین سال کا خراب ہونا ہے پاوا قید ہو جا پاوا قید ہو جا مجسٹر قید کر دے پر فیصلہ سنا دے کیونکہ لوگ کہیں ہوں اصل چار سو گیارہ کا کیس تھا میں نٹکمری چیک تھا ایک نوجوان سے چار سو گیارہ کا کیس تھا اول سے بری ہوں گا نہ ہوئے تو چار چھ مہینے سزا ہوں گی ان اٹھارہ مہینے ہوئے سی اندر آئے نے وہ پیشی نہیں سی پہ وہ میرا بستر بچھاؤں سی پانی چھڑکاؤں سی سر بھی گھٹتا ہوتا سی پانی پا کے بھی رہتا سی کپڑے بھی دھوتا سی
ਇਹਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਜੀ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਫਿਰਿਆ ਜੀ। ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮੁਸ਼ਕਤੀ ਮਿੰਟ ਗੁਮਰੀ ਜੇ ਤੇਰਾ ਮੁਸ਼ਕਤੀ ਥਾ ਤੇ ਕੈਦ ਹੋਣੀ ਮੈਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਹੋਣੀ ਸੀ 18 ਮਹੀਨੇ ਚ ਪੇਸ਼ੀ ਨੀ ਪਈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਭਾਵੇਂ ਕੈਦੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਮੈਦਾਨੀ ਹਸਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫੁੱਕ ਹੋਵੇਗਾ ਜਦੋਂ ਮਾਵਾਂ ਪੁੱਤ ਛੱਡ ਦੇਣਗੀਆਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਢਹਿ ਪੈਣਗੇ ਲੋਕ ਕਮਰੇ ਹੋ ਕੇ ਧੱਕੇ ਖਾਣਗੇ ਇੱਧਰ ਡਿੱਗਾ ਕੋਈ ਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ ਖਾਰ ਕੇ ਕਵੇਗਾ ਰੱਬਾ ਹਿਸਾਬ ਲੈ ਲਾ ਪਾਵਾਂ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਸੀ ਔਰ ਦੁਨੀਆਂ ਚ ਕਾਇਦਾ ਇਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਮੌਜੂਦ ਹੋਵੇ ਉਹ ਵੱਡਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਜੇ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਆਹ ਕੁਛ ਦਰਦ ਹੋਇਆ ਦੁਆਈਓ ਰੱਬ ਦੀ ਦੁਆਈ ਰੱਬ ਦੀ ਲੋਕ ਦੁਆਈ ਰੱਬ ਦੀ ਰੱਬ ਕਰੇ ਅੱਖ ਚ ਦਰਦ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹੋਰ ਭਾਵਾਂ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਏ ਹੋਰ ਭਾਵਾਂ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਵੇ ਅੱਧੀ ਕੁ ਦਿਨ ਆਰਾਮ ਆ ਗਿਆ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾੜ ਚ ਦਰਦ ਹੋਇਆ ਦੁਆਈ ਰੱਬ ਦੀ ਹਾਏ ਰੱਬਾ ਦਾੜ ਨਾ ਦੀ ਹੋਰ ਭਾਵਾਂ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਵੇ ਆਦਮੀ ਬਣਾ ਹੀ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਆ ਜਾਵੇ ਉਹ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹ ਛੋਟਾ ਹਰ ਕੇ ਕਵੇਗਾ ਹਿਸਾਬ ਹੋ ਜਾਵੇ ਭਾਵਾਂ ਪਾਣਾ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਫਿਰ ਦੇ ਦੇ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੀਏ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੀਏ ਉਹ ਯਾਰੋ ਕੁਝ ਕਰੋ ਕੋਈ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦਾ ਕੋਈ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਰਲ ਕੇ ਆਖੀਏ ਤਾਂ ਸਹੀ ਉਹ ਬਾਬਾ ਕਿਹੜਾ ਆਖੇ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥੇ ਆ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਚਲੀਏ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬੇ ਜੀ ਬਦਲੋ ਲੋ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਭਾਵ ਤੇ ਆ ਗਏ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੈਠੇ ਆ ਬਾਬਾ ਕੌਣ ਹੈ ਸਾਰੇ ਆਏ ਕਾਫਰ ਮੋਮਿਨ ਮੁਸ਼ਰ ਸਭ ਬਾਬੇ ਦੀ ਔਲਾਦ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਸਿਰ ਦੇਵੇ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਕਰਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਲੈ ਲਵੇ ਇੱਥੋਂ ਛੱਡ ਦੇ ਨਾ ਬਾਈ ਨਾ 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 ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂ ਉਹਨੂੰ ਦਾਣਾ ਖਾਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂ ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀਏ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਛੋਟੇ ਬਾਬੇ ਤੋਂ ਚੱਲ ਛੋਟੇ ਬਾਬੇ ਵਾਲ ਆਏ ਹਜ਼ਰਤ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਲੈ ਲਵੇ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਸਿਰ ਦੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਪੁੱਤ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਸੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਬੈਠਾ ਬਸ ਤੇ ਤੇ ਰੱਬ ਰੁੱਸ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਤੇ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਨੂੰ ਪੁੱਤ ਆਖ ਕਿੱਦਾਂ ਦਿੱਤਾ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਬਾਦ ਪਾਉਣ ਵਿੱਚੇ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਇੱਥੋਂ ਤੁਰਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇੱਥੋਂ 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 ਨਹੀਂ ਤੁਰਨਾ ਨਾ ਭਾਵਾਂ ਰੁੱਸਿਆ ਜੇ ਭਾਵਾਂ ਰਾਜੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਰੁੱਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੇ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਕਹਿ ਦੇ ਸੀ ਜੇ ਨੂਹ ਨਬੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਰੱਦਿਆ ਗਿਆ ਨੂਹ ਨਬੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਰੱਦਿਆ ਗਿਆ ਬੇਅਮਲੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਪੀਰ ਕਿਤਨਾ ਕਾਮਿਲ ਹੋਵੇ ਔਲਾਦ ਰੱਦੀ ਜਾਏਗੀ ਜੇ ਬੇਅਮਲ ਹੋਵੇ ਪੀਰ ਕਾਮਿਲ ਹੋਵੇ ਉਹ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਏਗਾ ਔਲਾਦ ਦੇ ਬਦਚਲਨ ਹੋਵੇਗੀ ਬਦਚਲਨ ਔਲਾਦ ਦਾ ਨੂੰ ਬਾਪ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਣਾ ਜੇ ਨੂੰ ਦੀ ਨਬੂਤ ਦਾ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤੇ ਬਦਚਲਨ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪੀਰ ਚੰਗੇ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਪਹੁੰਚੇ ਅਮਨ ਸ਼ਰੀਅਤ ਇਸਲਾਮ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਤਾਬੇਦਾਰੀ ਦੀਨ ਦੀ ਤਾਬੇਦਾਰੀ ਅੱਲਾ ਇਹ ਮੰਗਦਾ ਨਸਲਾਂ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਜਾਣਦਾ ਤੂੰ ਕਿਹਦੀ ਰਸਮ ਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਤੂੰ ਬੜਾ ਸਿਆਣਾ ਹੈ ਪਰ ਸਿਆਣਾ ਕਿੱਦਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਿਆਣੇ ਬੰਦੇ ਪੈਦਾ ਕਰਦੇ ਤੂੰ ਆਪ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੂੰ ਬੁੱਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿਰਾਨ ਨੂੰ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਖਬੀਲ ਨੂੰ ਏਡਾ ਉੱਚਾ ਦਰਜਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਦੀ ਬੁਰਿਆਈ ਦਾ ਤਾਨਾ ਨਾ ਦਿਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਓ ਦਾਦਾ ਬੁਰਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਔਲਾਦ ਨੇਕ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੰਜਰਾਂ ਦੀ ਵੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਔਲਾਦ ਹੋਵੇ ਤੇ ਪਿਓ ਦਾਦਾ ਕੰਜਰ ਦੀ ਅਗਰ ਹੋਵੇ ਪੁੱਤ ਬਾਬਾ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦਾ ਮਸੀਤਾਂ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਕੰਜਰਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਨੇਕ ਨੂੰ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਦਾ ਤਾਨਾ ਨਾ ਦਿਆ ਜੇ ਕਿਉਂ ਖਲੀਲ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਬਾਪ ਬੁੱਧ ਪਰਸਤ ਦਾ ਤਾਨਾ ਨਾ ਦਿਆ ਤੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬਦ ਅਮਲ ਹੋਵੇ ਉਹ ਦੀਨ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ ਆਵੇ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਜਾਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਫਲਾਣੇ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੈ ਚਾਹੇ ਅਜਮੇਰੀ ਦੀ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਹੀਰਾਨੀ ਦੀ ਹੋਵੇ
چاہے کسی بھی ہوئے چاہے کسی نبی بھی ہوئے اللہ میاں کہنا میں نبیاں دی اولاد نوں ٹھکا دے دینا جدوں مرتے دے نبی دی چیز نکلو نہیں ہوں چلدیاں چلدیاں گل لمبی ہوندی جاندی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کوئی نبی نہیں ماندا کوئی نبی منیا نہیں جب عیسیٰ علیہ السلام کو آؤ گے وہ کہیں گے میں تو نہیں جا سکتا میں تمہیں ایک تھان دس دینا میں تو نہیں جا سکتا میں تمہیں تھان دس دینا اتنے بھی ایک گل ہے جب میتھوں کو چیز منگے میں کہنا ہے نہیں میتھوں منگے تو کہنا ہے نہیں اور وہ کہنا ہے نہیں کہ جی کسی پت تو منگے تو چیز ہوے وہ کہنا میں نہیں دے سکتا ابا جی نو پوچھ لو جی پت ہوے صحیح پیو جیڑا ہوے آپ نہیں جا ہاتھ مارتا کہندا جی چیز تو ہے ہی ہے پر اختیار ابا جی کا ہے عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے میں تو نہیں جانا تھان دس دینا محمد رسول اللہ کو کچھ ہو جا سب بتا آ جان گے سارے یہ وفد جڑا لوکاں کا ہوگی گا حضور کا سو پائے گا تو رات ایک گل سوچے گا کی سوچے گا فلانا نہیں منیا تو فلانے کول چلے گئے فلانا نہیں منیا تھی فلانے کول چلے گئے وہ نہیں منیا تھی فلانے کول چلے گئے وہ نہیں منیا تھی فلانے کول چلے گئے جتے ہوں چلے جی وہ نہ منی تھے جان تو ترے جاندی ہے پر سوچتے جاندے ہیں جی نہ منے تو پھر اگا نظر کچھ نہیں اگا وہ تو ہے کوئی ہوں بہت فکر ہے ہوں بہت فکر ہے ہوں یہاں اگے تو اسی اللہ نو منا دیو اسے اللہ نو منا دیو اوہدے کول گئے رب نو منا دیو اوہدے کول گئے رب نو منا دیو ہوں دو سوال ہو گئے جیہے کول چلے ہیں وہ کتنا مننے جیہے کول چلے ہیں وہ کتنا مننے وہ مننے دے گا کوئی مننے پہلا فکر پیا جیہے کول چلے ہیں وہ منائی تو مناؤ دے دو طریقے ایک تو تینو مناؤ ہے تو مینو لے آؤں گا مینو منا ہے تو تینو لے آؤں گا نورے نو منا ہے تو بوٹے نو پھڑ لیا گا جمالے نو منا ہے تو فتو نو پھڑ لیا گا ایک ہور طریقہ ہے وہ کی کسی کو آئے حاجی جی ہاں جی تیرے پت کی ہے حاجی جی تیری عمر وڈی ہوئے حاجی جی تیریا جڑا لگیاں رہن سفتوں کا واسطہ دیا کہ بندہ لیا جی ایک ہوں بندیا لا کے منا ایک ہوں جی منا سفت دھد پتھ کی خیر جگہ لگیا رہن پاگ اچے رہن ہاں جی بڑا گھر تیرا حاجی جی مراد والا ہوئے تیریا مرادا پوریا ہون حضور کول آؤ گے کی کہیں گے ختمے نبوت دیا مالکا ختمے نبوت دیا مالکا جی تے تاج ختمے نبوت دا سی تیرے تاج ختمے نبوت دے صدقے حضور نو مناؤن لئی سفت ختمے نبوت دا واسطہ دے رہے جیویں بڑھاپے دا واسطہ حاجی جی آل اولاد دا واسطہ حاجی جی تیرے کارخانے قائم رہن حاجی جی میرے حال چلتے رہن حاجی جی میرا ملا چلتی رہن ٹھیک ہے نا بندہ کوئی نہیں لیا اتنے بندہ تو ہے نہیں جڑا مناوے بندہ تو منیا کوئی نہیں تو مجرو ہے گا کوئی نہیں حضور کی سفت ختمے نبوت واسطہ دیں گے ہوں سوال پیدا ہوتا ہے کہ سفت ختمے نبوت مسلمانوں کو پتا سی تو کافروں کو کتنا پتا لگ گیا وہ تو نبی نہیں سی منتے کافروں کو کتنا پتا لگ گیا یہ دلیل دلائی اس دنیا وچ میرا سنا تہانوں نہیں دیدا تے تہاڈی چوری مینوں نہیں دی تو تہجد پڑھی گیا مینوں نہیں دستی تے میں چوری دی کی تینوں نہیں دستی لیکن میدان حشر وچ ساری نمازاں ہی نظر آؤں گیا ساڈا زنا بھی نظر آئے گا ساڈا حج بھی نظر آئے گا
ساڈی چوری بھی نظر آئے گی ساڈا صدقہ بھی نظر آئے گا ہر عبادت ہر نیکی بدی کھڑی نظر آئے گی حضور دی ختم نبوت دنیا نو کھڑی نظر آئے گی حضور نو بناؤ لئی ختم نبوت دا واسطہ دیں گے اللہ نو بناؤ لئی حضور دا واسطہ دیں گے گویا کہ ختم نبوت حضور نو بنا دے تے حضور اللہ میاں نو مناؤ جب جا کے عرض کر لگے تیری ختم نبوت دا واسطہ جا خاتم النبی جی ختم نبوت دے چارج والیا تیری ختم نبوت نہیں ہے پاگا ماریا تیری ختم نبوت دی جیندی رہے اے تیرے نور بدے رہن اپنی اپنی بولی کے واسطہ دیں گے کہ حضور علیہ السلام کہیں گے اچھا گھبراؤ نہیں گھبراؤ نہیں میں اللہ کو جانا ایک گل آکھاں ایک گل کہنے لگا جیڑا بے امن ہوندا ہے وہ آقا تو گھٹ ڈردا ہے نہیں ایسا نہیں سمجھاؤں گا نالائق اولاد پیو کو تھوڑا ڈر دیے تے لائق اولاد پر ایک گل یہ بھی ہے نالائق اولاد دی پیو نہیں منگا تے لائق اولاد دی لائق اولاد یہ مان نہیں کرتی کہ بابا میری مہربانی میں آ کر کے مناوا جی جنہ زیادہ لائق ہوتا پیو منگا وہ بہتی ہے پر وہ آج بھی بنتی کرتا لائق پوتو آج بھی بنتی کرتا وہ اپنے لائق ہون کا مان نہیں کرتا وہ اپنی خدمت گزاری کا فخر نہیں کرتا جہاں لائق فرما بردار ہوں وہ بہتی آج بھی کرتا ہے تو نافرمان تھوڑی آج بھی کرتا ہے کیونکہ حضور جنہ فرما بردار خدا دا کوئی نہیں اس واسطے اینی آج بھی کوئی نہیں کر سکتا جنہیں حضور نے رب دے سر لے کی حضور علیہ السلام نے فرمایا میں اللہ دی کچہری جا کے سجدے پہ جاؤں گا تے کہنا میں کچھ نہیں کہنا میں کچھ نہیں سجدے پیا ہوں رب دیاں بڑیائیاں کرتا ہوں سفت بیان کرتا رہوں تاریخ میں کیتی جاؤں بولنا مسئلہ کدو تھی نہیں بولنا جد تھی مولا آپ نہ آخے پیاریا کہو کی کہنا ہے ادب دے بھی کمار چاہیے اس ادب دے بھی قربان چاہیے فرمایا میں رب دی وہ تعریف کروں گا کہ نہ اگلیاں کیتی ہوگی گی کدے نہ پچھلیاں کیتی ہوگی کدے اور فرمایا میں رب دی وہ تعریف کروں گا جس تعریف دا اس ویلے مینوں انعام دتا جائے گا میرے دل چ پائی جائے گی اس ویلے میرے دل چ رب والوں وہ انعام دتا جائے گا میں وہ تعریف کراں مدت دے بعد اللہ میاں کہن گے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا محمد ارفا راسا کا سال تو کا مشفا پشفا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر چک لو پھر اٹھا لو تے اللہ میاں نے پھر وعدہ کر لیا سال تو کا جو منگے گا میں دے دوں گا جو منگے گا میں دے دوں گا تے جیدی بابت کوئی گل آخو گے میں مان لوں کھڑے ہو جان گے وعدہ لے لیا وعدہ کر لیا منایا کداں لوکاں نے ختم نبوت دا واسطہ دے کے منایا میرے نبی نے اللہ نوں اکھاں دیاں ہنجواں نال منایا اکھاں دیاں ہنجواں نال منایا پھر چک لو چک لو پھر اٹھا میرے پیارے جو منگے گا سال تو جو منگے گا دے دوں گا مشفا تو شفا جی بابت آخے گا وہ کل من لوا گل کی آتی حساب لے لو گل کی آتی حساب حکم ہو گیا فرشتیاں لے لو حساب باری باری
واری واری پیشیاں پہن لگ پئیاں جیدی پیشی پہ جیڑا پیش ہو گیا فیصلہ ہو گیا پاما ادھر گیا پاما ادھر گیا حوالات سے تو نہیں نہ دیا وہ جڑا تھانے چ حوالات گندی چ ہی سی کی اے تانوں سمجھ نہیں آونی حوالات دے مقابلے تے جیل جنت ہوندی ہے جڑی تھانے دی حوالات ہوندی نا اے بڑی اوکھی ہوندی ہے تے جیل دے وچ تے وہ ہے او بندہ جاندا ہے جنے سیر کرن آیا ہو اتوار کر لو نہیں کرنا چل میں تینوں دکھا لیا وا چل کے ہوں گا سمجھ آئی لو جی کسان سنگھ ہو گیا ہوں گلی چلو میدان حشر شیطان فسیا کھڑا سی کہ نہیں میدان حشر شیطان فسیا کھڑا سی کہ نہیں وہ بھی کہنا سی نا مت جائے حساب جدھر جانا رب کل دے وے پیشیاں پہنچیاں نہیں گیا مکتی نہیں کہنا سی نا اس عذاب تو بچیا پاما جہنم چ گیا وہ میدان حشر کا جڑا عذاب تو بچیا وہ شیطان دی حضور دی سفارش نہ ہوتی نمرود دی حضور دی وہ بھی صاف چودھری تفرلا کا بھی صاف ہو جائے گا یہ بھی اتنے فسیا کھڑا ہوتے گاندھی کا جواب تارا سنگھ بھی فسیا کھڑا ہو پاما ادھر جائے پاما کوئی ادھر جائے یہ شفاعت حضور دی ہر کافر نو ہر مومن نو ہر منافق نو ہر مشرک نو اے سب نو فائدہ پہنچاوے گی تو فرمایا وما ارسلنا الا رحمتا للعالمین ساری دنیا دی نجات حشر دے میدان والی معاشر دے عذاب والی ساری دنیا دی نجات ہوگی حضور دی شفاعت نال پھر پما جہنم جاوے ایتھو بچے جڑا حضور دی شفاعت نال دوسری قسم ہوے گی جہنم تو بچاؤ کی شفاعت وہ تو ہے گی وہ ذکر کر دیا اس ویلے ضرورت نہیں اے رحمار سننا تلا رحمت للعالمین اے ہے گا ہے زمانے دے اعتبار نال عالم اروا عالم اجسام عالم برزخ عالم آخرت ہوں میں آنا ہے کہ حضور دنیا ساری واسطے رحمت ہے مخلوقات دی قسم دے اعتبار نال مخلوقات دی قسم دے اعتبار نال ایک قسم آدمی ایک قسم جانور ایک قسم ہے نا سپ ٹھونے بچھو بڑیال کبوتر ہن گاں مجھ بندہ اور ایک قسم ہے نا ایک قسم مردوں کی ایک قسم آدمی کی عورتوں کی ایک قسم جانوروں کی ایک چار پایاں دی ایک قسم ہے نا حتا کہ جڑا کھانا کھانے ہیں یہ بھی ایک قسم ہے جہان کی حضور ہر چیز واسطے رہو حضور ہر چیز واسطے رہو دکاندار نو کیا پورا توڑ لی دکاندار نو کی کیا پورا توڑ لی جب پورا توڑ لا حکم دیتا رحم کی دے واسطے ہو رہے گاٹ واسطے تے گاٹ نو کیا ادھار کر کے ویلے سر دینی دکاندار نو کیا گاٹ نال میری مان نہ کری تے گاٹ نو کیا ادھار لے کے پیسے نہ ماری باپ نو کیا بیٹے تے ظلم نہ کری بیٹے نو کیا باپ کی نافرمانی نہ کری بیوی نو کیا خامن نو غصے نہ کری خامن نو کیا دمیا نہ رکوتی عقل نال سمجھاؤں مزارے نو کیا مالک دی کھیتی نہ چوری کھانی مالک نو کیا مزارے تو بگاڑ نہ لنی بادشاہ نو کیا رعایا تے ظلم نہ کری رعایا نو کیا جب تک سیدھا کافر نہ ہو جاوے بغاوت نہ کری رعایا نو کیا جب تک سیدھا کافر نہ ہو جاوے بغاوت نہ کری اور بادشاہ نو کیا کہ رعایا تے ظلم نہ کری یہ ساری قسمت ہے اگے کرو مسلمانوں اللہ نے کیا کہ ساری چیزاں اے بندیاں میں تیری لی بنائیاں ساری چیزاں تیری لی بنائیاں گاں دا گوشت کھا لوی گاں دا گوشت کھا لوی بکرے دا گوشت کھا لوی کتے دا گوشت کھا لوی
کدا کھانی حلال کر کے کدا کھانی زبا کر کے پر گل سننا کھلی چھری نال حلال نہ کری کھلی چھری نال حلال نہ کری بکرے نو بکرے دے سامنے حلال نہ کری گاں نو گاں دے سامنے حلال نہ کری ککڑ نو ککڑ دے سامنے حلال نہ کری تے چھتی نہ کری روح نکلنا دے پہلا کھل لو نہ لگو دیکھا رحم دیکھا رحم کھان دی بھی اللہ نے جا کھان دی کی نجاست دی اللہ نے حلال کن کیتے اللہ نے جڑے حرام کیتے کن کیتے اللہ نے اللہ دے حکم سناؤن لگا نبی وما ارسلنا الا رحمت للعالمین آخیا میرے امتیا رب نے بکرے کھان دا حکم دیتا ہے پر میں تینوں ایویں ہدایت کردا کھلی چھری نہ حلال رب نے تینوں پیڑ حلال کھان دا حکم دیتا ہے تیائی نو حلال نہ کری اے نا اسی پانی پیا کے پی لینے چھری نال پھیر دینی پانی دا وی کیا ہوندا نا تیائی نو پانی پیا لینی مگر چھری تے جے پکڑ زبا کرے رب نے کھان دا حکم دے دیتا ہے پر زبا کر کے چھتی چھتی کھل نہ لامی اور ٹھنڈا رہے ہون دے میرے امتیا رب نے جوں کڈ دنیا دا حکم دیتا ہے تے جوں مار چھڈ دینی پر اگ وچ نہ سال جوں نو مار چھڈ دینی پر جوں کڈ کے اگ وچ ہاں جی جوں نہیں بھی رحمت ہے اگ دے ساتھ تو جوں نہیں بتا رہا وہ سمجھائی حضور علیہ السلام سپا نہیں بھی رحمت بنے ہاں انہوں فادن دا حکم نہیں دیتا جوہاں نے بھی رحمت بنے سارن دا حکم نہیں دیتا جانور نے بھی رحمت بنے خود ہی چھری پھیرن دا حکم نہیں دیتا حضور علیہ السلام روٹی دی برکی نہیں رحمت بنے تسی کو مول جی برکی دی رحمت کے در مکی دی روٹی سی وہ ایویں ٹوٹ جاندی ہے برکی چکی اور ایسے آئے ہو گئی تھی چکر لگیا ٹوٹ کے پنجے ڈگ پئی حضور اس پیڑیوں ہی برکی واسطے رحمت بن گئے فرمایا میرے امتیا او مسلمان جڑی ڈگ پئی ہے پاوا مٹی لگ گئی ہے چاٹے یہ چاکرا تو مٹی دور کر لا یہ کھا لا اور ڈگی پی برکی واسطے بھی رحمت بنے اس برکی بھی ذلیل نہیں ہو گڈیری کوپن لگا گڈیری گڈی بھی مل پئی دنیا والے کھان بھی پئی حکم دیتا چک کے پو کے کھا لا جب کھان والی چیز بنائی ہے پھر جڑا پھر پھاسی آ گئی یہ بنال پھر پھاسی نہ کر ایک ہو گل جب عدم سکھاؤ لگے اللہ نے حضور پھر عدم دسن لگے ماں کا عدم دسیا ایک مضمون عرض کرتا ہے بس پھر ختم کروں گا انتری وہ مضمون بھی ایک اوکھا گیا اور یہ کہہ کے میں مکا دیا گا ساری دنیا نہ ہو ساری کائنات نہ ہو اچھا شان کی دس مخلوق اچھو ساری دنیا نہ ہو ساری مخلوق نہ ہو ساری کائنات نہ ہو مخلوق وچ کی دا اچھا شان بولو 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 جی ٹھیک ہے لہو جا ہوں جی گل سجا لگا اللہ کی مخلوق دو قسم کی ہے ایک جیڑی نظر آئی ہے ایک جیڑی نظر نہیں آئی میرا جسم تمہیں نظر آتا ہے کہ نہیں جا میں میری عادت چندر پونے کی ہوگی جی یا میری عادت سخاوت والی ہوگی کہ ٹھیک ہے نا یعنی مالیات کے اندر یا تو میں چندرا ہوا گا یا میں سخی ہوا گا میرا چندر پونا نظر آؤں گا میرا سخی ہونا نظر آؤں گا یا میں مفضل ہوا گا یا میں بہادر ہوا گا میں کوئی کام ہی نہیں کیتا بیٹھا اتنے تھانوں میری بزدلی نظر آتی ہے تھانوں میری بہادری نظر آتی ہے یا میں گفا کرنے والا ہوں گا یا میں جر جان والا ہوں گا یا
جے میں وسیلہ ہے تانوں نظر آؤں گا وسیلہ ہونا جے میں جر جان والا تانوں نظر آؤں گا یہ بندہ جر جان والا جب بھی میرا گسا کردا نہ ویکھو جردا نہ ویکھو میں گل سمجھ آؤں گی یہ جڑی چیزاں نظر نہیں آؤں انہوں علم والی کہ علم والی بولی کہتے ہیں سکھ سکھ حضور علیہ السلام ساری کائنات تو افسر سے ہے گے اصل یہ مطلب لائی بیٹھے ہیں کہ حضور علیہ السلام سلام بندیاں لاؤ فرشتیاں لاؤ مخلوق لاؤ انسان لاؤ افسر نہ بھائی اتنے میری گل نہیں رکتی حضور علیہ السلام سلام جی سکھت ذکر کرتے ہیں حضور کی ذات ہونا سکھا نہ وہ اونچی ہے ارے گل نہیں سمجھ آئی میں کھول اگر سمجھاؤ میری گل پھر سمجھاؤ کوئی آدمی اسی عزت والا کہیں کسی آدمی اسی کمی نہ کہیں جی چنگی سفت ہوگی تو انہوں کی کہنے ہیں عزت والا جی چنگیا سفت وہ نہ ہونے کمینا گھوڑے دونوں ایک ہو جائے ایک 3000 مل کا تو دوجا 33 روپئے کا ہے جی دونوں گھوڑے جی چنگیا سفت وہ 3000 مل پا گیا جی سفت چنگی نہیں وہ 33 روپئے مل پا گیا ایک مجھ 1500 کی وکی ایک مجھ 250 کی وکی مجھا دونوں ہی ہیں جی چنگیا سفت سی اور 1500 کی وکتی ہے اور جی چنگیا سفت ہے نہیں وہ سفید ہے کی سمجھے مجھ کی عزت گھوڑے کی عزت بیل کی عزت مکان کی عزت دکان کی عزت کپڑے کی عزت جتی کی عزت عورت کی عزت بندے کی عزت لاؤڈ اسپیکر کی عزت ٹی وی کے پکھے کی عزت کسی کمال کی وجہ کر دیا کسی ایس پکھے سے کمال ہے وگڑتا نہیں ایس پکھے سے کمال ہے کدے یہ وگڑتا نہیں وہ فلانے دار خانے والے کن ہی وگڑ جاتے ہیں فلانی دکان کا لاؤڈ اسپیکر کہ جی ایک اسپیکر ہوگئے تو سارے شہر جمع اور فلانا نہ بھی آیا جی وہ تو پہ پہ کرتا ہے نا بھائی وہ فلانا جی مار جو وہ تو لین لگا ابھی ہاں نوی ابھی کیوں ابھی وہ ستی دیا کٹا مر جانا تو مگر کچھ توڑ لگ پہ وہ تنڈا کہتے من لگا سکھے فلانے کے وہ نہ منگی وہ کڑی جی ماں بڑی کپتی ہے ماں بڑی کپتی ہے حاجی جی پھر ایک ہور ساتھ بھی ہے کہڑا وہ شیخا فلانے کا پھر کچھ گل بات ہے اچھے تو ادی ہوئی ہے من کے نظر آتے ہیں کہنے لگا اکی نام بڑے اچھا گھر ہے وہ لڑکی میری لڑکی نہ پڑھتی رہی ہے تو پوری فرشتہ ہے اور سمجھے گل ایک لڑکی نے کیا شکر ہے تم بچ گیا اتنے نہ جانی تو سوجی کی بات کیا اکی نام ایک سر چنگی نہیں سی کیا میرے نہ جانی ایک کوئی کمال سی گا کیا تو مجھ اور فلانا مکان کی کرایا 40 روپئے اور جو کسی کام کا نہیں بے پرت مکان میں تنگ بڑا لوگ محلہ بڑا گندا ہے اور پھر ابھی وہ فلانا یار کرایا بولتا ہے وہ کی کرایا اس مکان کا میرا ویچ کے آیا 70 روپیے کہنا لے لا وہ جیسا 200 روپیہ مل پاؤں اج کل کرایا بنتا ہے بڑا چنگا مکان ہے جسے نلکا ہے پانی میٹھا ہے آؤ محلہ بڑا چنگا ہے تو دو سڑکیں لگ گئی ہیں سامنے جناب کمیٹی کا بعد ہے بچے کھیل لوں میرے سکول ہے گا کیونکہ مکان دیا سفت ہے گیا کہ نہیں دسو ہوں میری گل بجو میری عزت کسی کمال کی وجہ سے ہے جب میری عزت کسی کمال کی وجہ سے ہے تو میری ذات نہ وہ اس کمال کا درجہ اچا ہے جن میں اچا کیتا اس مشین کی دبل کا مل کسی کمال کی وجہ سے ہے وہ کمال سیگا تو یہ مل پیا جی وہ کمال نہ ہوگا یہ اتنا مل نہ پہ ایک لڑکی کی عزت کسی کمال کی وجہ تو ایک لڑکے کی عزت کسی کمال کی وجہ تو
ایک مکان دی عزت کسے کمال دی وجہ تو ہے، ایک جانور دی عزت کسے کمال دی وجہ تو ہے، ایک کپڑے دی عزت کسے کمال دی وجہ تو ہے، ایک بجلی کے پکھے دی عزت کسی کمال دی وجہ تو ہے، تو سوال پیدا ہوتا کہ ساری دنیا دی ہر چیز دی عزت کسے کمال دی وجہ تو ہے، آیا حضور دی عزت کسے کمال دی وجہ تو ہے؟ ایک سوال پیدا ہو گیا، حضور دی عزت آیا کسے کمال دی وجہ تو ہے؟ اگر اسی یہ مان لیجیے کہ حضور کا درجہ ایک فلانی کمال دی وجہ تو ہے، تو پتہ لگا حضور کریا سی کمال بڑھیا سی، اس نے حضور نو چاہتا، حضور کریا سی وہ صرف بڑھیا سی، وہ صرف آئی کہ حضور کے ہوئے اے حضور کی انتہا کرنے کی بیٹھی، ساری دنیا کی چیزاں بنائے جانور آتے انسان آتے مکان آتے کپڑے آتے لاؤڈ اسپیکر آتے بیوی کے پٹیاں ہر چیز کی عزت کسی کمال کی وجہ کر کے ہے، کسے کسے حضور کی عزت کسی کمال کی وجہ تو نہیں ہے، حضور کی عزت کسی کمال کی وجہ تو نہیں ہے، حضور کی عزت کسی کمال کی وجہ تو نہیں ہے، اگر کسی کمال کی وجہ تو عزت ہے تو حضور کا درجہ کٹ گیا اور اس کمال کا درجہ بڑھ گیا، ایسے کی ضابطہ میرے لفظ جوڑتا ہوں، ساری دنیا کی عزت کسی کمال کی وجہ تو ہے اور کمال کی عزت حضور کی ذات کی وجہ تو، ساری دنیا کی عزت کسی کمال کی وجہ تو ہے اور کمال کی عزت کسی کمال کی عزت حضور کی ذات کی وجہ تو ہے، یہ بھی میں مثال دینا، بازار کو کپڑا لیا 14 لاکھ مال مال لیا، ایک پگڑی میں بنا لی، ایک اپنے استاد نے بنا دی، دکان کھیت میں جدو کپاہ کھڑی سی درجہ ایک سی چلی، جدو کارخانے روح بنیا درجہ ایک سی چلی، جدو کپیا گیا درجہ ایک سی چلی، جدو ماندہ کا تھان اڑیا گیا درجہ ایک سی چلی، جدو ایک ادھا میرے سر سے ادھا استاد کے سر سے، جی استاد کے سر سے پگڑی گئی وہ درجہ بڑھ گیا کہ نہیں، وہ پگڑی کا کن درجہ بتایا استاد دے، استاد دے سر نے، استاد دے وہ ذات نے، ہر میری گل سنو، میں چنگا تب کیونکہ میں سہی ہے تو مجھے سخاوت نے چنگا کیتا، تو چنگا تب ہے کہ تو بڑا سہی ہے تین سخاوت نے چنگا کیتا، اے بھائی صاحب سہی ہے سخاوت نے بڑا تے، اے میرے بزرگ بڑے سہی ہے دنیا سے سخاوت نے عزت کر دیتی، وہ سخاوت کیوں چنگی ہے؟ سخاوت اس واسطے چنگی ہے میرے نبی کے نال لگ گئی تھی، سخاوت نے حضور نو چاہی کیتا، حضور نے سخاوت نو، حضور نے سخاوت نو اچا کیتا، جے حضور سخی نہ ہوں گے سخاوت کا کوئی مول ہی نہ ہوں گا، اجے ایسا نہیں سمجھ آؤں، تھی سمجھو سمجھاؤں بھی میں کہنا، تھی انج سمجھو دسمیا جی، ایک بندے دیا چار تیا، ایک بندے دیا چار تیا، ذات ایکو، من لو شکل ایکو، من لو علم ایکو، من لو عقل ایکو، ایک ویائی گئی کسے وقت دے قدر دے کار، ایک ویائی گئی سپاہی دے کار، ایک ویائی گئی مولوی دے کار، ایک ویائی گئی تھانےدار دے کار، جڑے تھانےدار نہ ویائی گئی وہ پنڈ کبھی تھانےدار نہیں، تھانےدار نہیں آئی، تھانےدار نہیں گئی، تھانےدار نہیں گئی وہ تھانےدار نہیں ہو گئی، جڑی پٹواری دے گئی وہ پٹواری بن گئی، جڑی مولوی دے گئی وہ مولویانی بن گئی، جڑے بڑی دے گھر گئی وہ بیوی جی بن گئی، پیو ایک ماں ایک سیا ایک، پیو ایک ماں ایک بہن ایک سیا، پر حضرت جو خاند نال لگ گئی وہ جی ہو گئی، کیونکہ سخاوت حضور نال لگ گئی سخاوت اچھی ہو گئی، اسی سخاوت تو اچھے ہوئے سخاوت حضور تو اچھی ہوئی، تحمل نال اسی اچھے ہوئے تحمل حضور کی وجہ تو اچھا ہویا، اسی سچ بول کی اچھی ہوئے سچ بولنا حضور کی وجہ تو اچھا ہویا، سچ کیوں چنگا ہے حضور بولتے سی، سخاوت کیوں چنگی ہے حضور سکھی سی، بردواری کیوں چنگی ہے حضور بردوار سی، اے نہیں حضور چنگی ہے تازہ کہ بردوار سی، بردواری چنگی ہے کہ حضور نے بردواری کو قبول کر لیا، ساری دنیا دیا عزت کسے کمال کی وجہ کر کے ہے اور کمالات دی عزت حضور دی ذات
بات کی وجہ سے ہے ہن سمجھ آئی میری گل ہن گل میری سمجھ آئی اینو ہن تسی گھر جا کے پڑھیا دے کھول کے کی پتہ لگا مل وچ بحث ہوئی اخباراں وچ کہ پردہ ہونا چاہیے دا سی نہیں کیونکہ بحث ہوئی سی کہ نہیں چھپی سی کہ نہیں مقبول چھپے سی کہ نہیں دساں لڑکیاں نوں پردے دے حق چ لکھیا دساں لڑکیاں نوں پردے دے خلاف لکھیا جیاں مڑیاں نے پردے دے حق چ لکھیا دساں پردے دے خلاف لکھیا اپنی اپنی دلیلاں دتیاں تے سب دلیلاں نثر ہے اے سب دلیلاں غلط ہے جنہیں اسی عقل نال دنے ہاں جے حضور نے پردہ کیتا تے پردہ اٹھا جے بے فرد رہے تو بے پردگی پردے اور بے پردگی دی سو او رضی ہوے گی جڑا مال حضور نے چھڑ دتا او چنگا ہوے گا جڑا مال حضور نے پائے نہ کہ دفن کیا پائے گی ہاں جی ایک نائی نو مسئلہ پائے گی ہاں جی تو کیسا تو ہے نہیں اچھا کیوں یار منڈے کا نکاح دو بوریاں چوانیاں لینیا سی تو ہوں میں کوئی باسب ہوے تو لیا کسی وہ نہ ہو جنیت آ جائے بیڑ آ جائے تو سارے پپائی بنیا ہو چلے گا نائی کافی گا منیا تنیا محلے کا ان دو بوریاں لے سی چار قسم کے چور سی گئی ان دو لے سیا مجھے چنے مارے کا کوئی پتا نہیں جب ان کہتا آ نہیں لینا سے آ لینا میرے میرا ایمان ہو ایمان میں یقین ہو کہ آ چور دیا آ چور کیوں چور کی شناخت والے نے جڑے لے لے وہ ودیا ہے اور جن چھڑ لیتا وہ ودیا ہے جہی سفت نبی نے لے لی وہ چنگی ہے جی چھڑ دیتی وہ ودیا ہے پیغمبر جہی سفت من لے وہ چنگی ہے پیغمبر کا من لینا چنگا کر دینا پیغمبر کا چھڑ دینا ودی کا ہوں گھر سمجھ آئی ہمیشہ یاد رکھا جی تمام سکھان تمام خوبیاں حضور کی بات نال تک ہوا جی سفت قبول کر رہی وہی چنگی اور میں گل سمجھاؤں نہیں کہنا گل سمجھاؤں نہیں کہنا اگر حضور نے سلام بخیلی پسند کر لیں گے یہ میں سمجھاؤں نہیں کہنا تو سخاوت پسند نہ کر دے ایمان نہ دسو کہ فقیری نو چنگا سمجھ دے کہ من لو تو ملتے گل سمجھ جدا گل گل کٹی نا بھائی پڑا جی ایس ویلے تین ہو تین ہے گا تو نہیں نا پر کئی دن پڑا جی ایس ویلے تین ہو پڑا جی بخاری ایس ویلے آ جائے میں ایسا کہ پڑا جی بخاری صاحب جیندے ہو تے وہ ایس ویلے آ جان اسے میری سنتا ہے کوئی حالانکہ جیندے بھی نہیں انہیں آنا بھی نہیں پر تھی کہو کہ جی جی ہو تو وہ سنا گے تیری ہے میں کہنا جی حضور بخیری پسند کر رہے ہیں ایمان نہ دسو بخیری چنگی ہوتی کہ سخاوت جی حضور بے پردگی پسند کر رہے ہیں پردہ اچھا ہوں گا کہ بے پردگی جی حضور غصے بھی پسند کر رہے ہیں تحمل اچھا ہوں گا کہ غصہ سمجھائی گل تو پتہ لگا کہ تو چنگا تب جی کمال آیا میں چنگا تب جے کمال آیا کمال کمال تب بنیا جے نبی دے نال وہ جڑی پٹواری نے چلی گئی وہ اسے دین دی چیز ہے وہ پٹواری کہلاوا ہے جڑی پیر دے گھر چلی گئی وہ پیرانی کہلاؤں گی جڑی مولوی دے گھر چلی گئی وہ بھائی میں کتاب سننا مٹی ایک ہے پانی ایک ہے مزدور ایک ہے مٹی پانی پاؤن والا مزدور ایک ہے کہیں ایک ہے لت مار کے گارا بنا والا ایک ہے اٹا بنا والا سچا ایک ہے پن چک کے پٹھے چ رکھ والا کھوتا ایک ہے لکڑیاں پاؤن والا مستری ایک ہے چک کے باہر کدن والا مزدور ایک ہے اور 30,000 مل ایک ہے لاؤن والا مستری ایک ہے ایک مسجد معراج چ لگ گئی ایک پیشاب خانے کے فرش لگ گئی دسو درجہ کی لگ گیا بس تو پتا تو ایکو جی سی یہ مسجد نے اونچا کیتا یہ مسجد نے اونچا کیتا وہ مسجد نہ لگی بے ربی ہو گئی سمجھے
تو ہر دین میں مسئلہ جڑا نبی دے عقیدے وچ ہے عمل وچ ہے اوہی مسئلہ سچا ہوے گا جڑا نبی دے عمل وچ نہیں آیا وہ مسئلہ سچا نہیں ہوے گا اور سمجھ آئی جیڑی عادت جیڑا معاملہ جیڑی خیرات جیڑا عقیدہ جیڑی گل جیڑی طرز حضور نے اپنا لئی وہ سارے تو زیادہ اللہ عہدے تے راضی ثواب وہ نہ ملے گا پھر ایک گل آخاں نبی نے ایں انگلی کیتی تے ایں کرنا دین ہو گیا جی ایں کیتی تے ایں کرنا دین ہو گیا جی ایں کیتی تے ایں کرنا دین ہو گیا جی ایں کیتی تے ایں کرنا دین ہو گیا جنے ہلیا ہوتا دین جنے ہسیا ہوتا دین جنے بیٹھیا ہوتا دین میرا نبی پاک جتا ہسے ہوتا دین جتا کھاتا ہوتا دین جتا کمی کیتی ہوتا دین جتا بولے ہوتا دین دین نام نبی دے ہلن دا ہے دین نام نبی دی حرکت ہے دین نام نبی دے چلن دا ہے دین نام نبی دے ترن دا ہے ہر طور ہر حرکت نبی دے مطابق ہو جائے گی تے دین ہوے گا نہیں ہوے گی دین نہیں بس بہت ہو گیا مضمون سارے میں اوکھے اوکھے بیان کیتے اللہ جانے ہوں یہ تو ابھی ادبی نہیں کرتا میں کہاں کبھی سمجھ نہیں آئے تو میں گستاخی ہوئے گی ان شاء اللہ سمجھ آئے ہو گے کہ ہوں میں دعا کرتا جو میں آخیا وہ جنہ چ میری نیت نیک ہے وہ قبول کرے جنہ چ فخر کا حصہ وہ اللہ معاف کرے تھی جنہ امن کی نیت نال بیٹھے ہو اللہ قبول کرے جنہ مولوی رتن کا کے پرسوں کی نیت نہ آئے وہ اللہ معاف کرے اس ویلے یہ نہیں میں کہہ رہا انہوں کا 74 خونی وہ گرفتار ہے اجے تک مقدمہ چلتا ہے وہ مقدمہ فشم سپرد ہو گیا ہے دعا کرو اللہ تعالیٰ انہوں کی مدد کرے اللہ تعالیٰ بری کرے اللہ تعالیٰ مشکلات آسان کرے اللہ تعالیٰ انہوں کے وہ بندے مقرر کرے جڑے بے رحم نہ ہو اللہ تعالیٰ انہوں کے قصور ہے تب بھی معاف کرے اللہ تعالیٰ انہوں نے رہا کرے اللہ تعالیٰ حق کا بول بالا کرے اللہ تعالیٰ ٹھیک سے چلنے کی توفیق عطا فرما دے اور اللہ تعالیٰ میرا تو ہمارا خاتمہ دے خیر فرما دے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اللہم انا نستغفرک و نتوب الیک فصلی علی سیدنا محمد وعلی آله وصحبه. ابھی آپ حضرت مولانا محمد علی جلندری رحمۃ اللہ علیہ کا بیان سماعت فرما رہے تھے. آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل کے آئیکن کو کلک بھی کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ سب دوستوں تک پہنچ سکے, اور ان علماء کے بیانات کو اپنے دوستوں میں بھی شیئر کیا کریں تاکہ یہ دین کی باتیں اور دوستوں تک بھی پہنچ سکیں. آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.